अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम उर्दू कॉर्नर पर पेश करेंगे अलिफ लैला की नायाब कहानी हसन सुनार का अजीबो गरीब किस्सा, इसका तीसरा और आखिरी हिस्सा। उम्मीद है आपको ये कहानी पसंद आ रही होगी। कहानी पेश करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल उर्दू कॉर्नर को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी के बटन को दबा दें। शुक्रिया। हसन की माँ बेहोश हो गई। शाही तबीबों ने उसका इलाज किया। होश आया तो उसने मलिका जुबैदा को सारी दास्तान सुनाई। मलिका जुबैदा बहुत परेशान हुई कि उसकी लाइल्मी की वजह से एक घर बर्बाद हो गया। उसे क्या मालूम था कि वो लिबास कैसा था। मलिका ने हसन की माँ को बहुत हौसला दिया कि जो तकदीर में लिखा था वो पूरा हुआ। हौसले से काम ले और उसका बेटा घर आए तो उसे भी सब्र की तलकीन करे। हसन 3 महीनों के बाद जब बगदाद से लौटा तो अपनी 7 बहनों के दिए हुए तोहफों से लदा फंदा था, लेकिन घर पहुंचते ही घर की हालत देखकर उसे अंदाजा हो गया कि उस पर कयामत टूट चुकी है। हसन की मां ने उसे सारा माजरा रो रो कर सुनाया। हसन सुनता और अपनी किस्मत को कोसता रहा। वो महरून निसा की जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकता था और वो तो उसके दोनों चांद से बेटों को भी साथ ले गई थी। हसन की हालत खराब होने लगी। वो कुछ खाता न पीता, सारा दिन रोता रहता। बस उसके जहन में यही बात गूंजती रहती जो उसकी मां ने उसे बताई थी कि महरून निसा ने उड़ते हुए कहा था कि अगर हसन को उसकी जुदाई शाख गुजरे तो वो उसके जजीरे पर चला आए। हसन का घर वीराना बन गया। लौंडियां गुलाम मौका देखकर खिसक गए और जो जिसके हाथ लगा उठाकर ले गए। माँ बेटे को इतनी होश कहाँ थी कि वो सब पर नजर रखते या उन्हें रोकते टोकते। 1 महीना यूं ही रोते धोते बीत गया और फिर हसन ने अपनी 7 बहनों के पास जाने का इरादा किया था। वो बहनें जो उसकी मदद कर सकती थीं। अपनी बूढ़ी माँ को रोता धोता छोड़कर हसन फिर मंजिलें तय करता अपनी 7 बहनों के पास पहुंचा। उन्हें सारा माजरा सुनाया तो वो बहुत दुखी हुई। जब हसन ने मलिका महरुन्निसा के जजीरे का नाम लिया तो उन सब के चेहरे जर्द पड़ गए और वह एक दूसरे को खामोशी से देखने लगी। चंद मिनटों के बाद हसन की मुंह बोली बहन, सबसे छोटी बहन ने कहा, हसन भाई, तुम नहीं जानते कि उस जजीरे तक पहुंचना नामुमकिन है। वहां तो जिन्नात भी इजाजत के बगैर नहीं जा सकते। काश तुमने मेरी बात पर अमल करके वो परम वाला लिबास जला दिया होता तो आज ये दिन ना देखना पड़ता। उन सब बहनों ने हसन की मदद करने और कोई राह निकालने के लिए मिलजुल कर सोचना शुरू किया और फिर अचानक सबसे बड़ी बहन ने कहा, हमें चचा अब्दुल कुद्दूस से इस सिलसिले में मदद लेनी चाहिए। ये उनका एक अजीज था जिसे सबसे बड़ी बहन से बहुत मोहब्बत थी। उसने अब्दुल कुद्दूस को हसन की सारी कहानी भी सुनाई थी और जब ये बताया था कि हसन ने ही बहराम जादूगर को कत्ल किया है तो अब्दुल कुद्दूस ने हसन से मिलने की ख्वाहिश का भी इजहार किया था। अब्दुल कुद्दूस ने अपनी चहेती भतीजी को अपने सर का एक बाल दे रखा था कि जब उसे कोई तकलीफ हो या मदद की ज़रूरत पड़े तो वो उस बाल को थोड़ा सा जला दे तो वो फ़ौरन उसके पास पहुंच जाएगा। बड़ी बहन ने फ़ौरन वो बाल निकाला और उसे थोड़ा सा जला दिया। थोड़ी देर में गर्दो गुबार का तूफान उठा और एक बूढ़ा आदमी जिसकी भवें और पलकें सफ़ेद थीं हाथी पर सवार नमदार हुआ। ये अब्दुल कुद्दूस था। उसने अपनी सब भतीजियों को प्यार किया। फिर बड़ी भतीजी से पूछा, तुमने मुझे क्यों याद किया? उसने अब्दुल कुद्दूस को बताया कि हसन का जिक्र तो पहले ही कर चुकी है, जिसने बहराम जादूगर को कत्ल किया था। अब उस पर बिपता आन पड़ी है और फिर सारी दास्तान सुना दी। हसन इस दौरान में आंसू बहाता रहा। अब्दुल कुद्दूस ने उसे हौसला दिया और कहने लगा, उस जजीरे पर औरतें हुकूमत करती हैं, वहां तो जिन्नात भी नहीं जा सकते। मेरा मशवरा यह है कि तुम वापस अपने घर अपनी माँ के पास चले जाओ। हसन ने गिड़गिड़ाते हुए कहा, जनाब, आदमी को एक दिन तो मरना ही है, इसलिए मुझे मौत का कोई डर नहीं। आप मेरी रहनुमाई करें, मैं तमाम मुश्किलात और तकलीफ़ें बर्दाश्त कर लूँगा। मैं अपनी बीवी महरुन्निसा और बेटों के बगैर तो वैसे ही मर जाऊँगा। अब्दुल कुद्दूस ने गौर किया। दिल दिल में हसन की बहादुरी और बेखौफी को सराहा और सोचने लगा। उसके बाद उसने 7 बहनों को मुखातिब करके कहा, तुम इसके लिए दुआ करो, मैं इसे अपने साथ लिए जा रहा हूँ। उन सब ने हसन को नेक तमन्नाओं और कामयाबी की दुआओं के साथ रुखसत किया। अब्दुल कुद्दूस ने कुछ पढ़ा और एक जिन हाथी की शक्ल में आ गया। हसन को अपने साथ सवार किया और हाथी भागने लगा। 3 दिन के सफर के बाद वो एक नीले रंग के पहाड़ के पास पहुंचे। अपने उस रंग की वजह से ये पहाड़ नीलम पहाड़ कहलाता था। उस पहाड़ के अंदर एक गार थी। हाथी उस गार के दरवाजे के सामने रुका। अब्दुल कुद्दूस और हसन हाथी से उतरे। अब्दुल कुद्दूस ने पूरे रास्ते में एक बार भी हसन से कोई बात नहीं की थी। अब उसे गार में ले गया। गार में रोशनदान होने की वजह से रोशनी थी। वो गार ऐसी थी कि ख़त्म होने का नाम ही ना लेती थी। चलते चलते वो एक सफ़ेद दरवाजे के पास पहुंचे। अब्दुल कुद्दूस ने कहा, तुम यहाँ मेरा इंतज़ार करो
اور خبردار دروازے کو ہاتھ نہ لگانا۔ یہ کہہ کر عبد القدوس دروازے کے اندر چلا گیا۔ کافی دیر کے بعد جب عبد القدوس دروازے سے باہر آیا تو اس کے ساتھ ایک گھوڑا تھا جس پر زین ڈالی ہوئی تھی۔ عبد القدوس نے حسن کو ایک چھوٹی سی تھیلی دی تو حسن نے پوچھا، جناب اس میں کیا ہے؟ عبد القدوس نے جواب دیا، اس تھیلی میں خاص قسم کی خوراک ہے، اس میں سے تم تھوڑی سی کھا لو گے تو تمہیں کئی دنوں تک بھوک محسوس نہیں ہوگی۔ حسن نے اس کا شکریہ ادا کیا تو عبد القدوس کہنے لگا، اب میری ایک ایک بات دھیان سے سنو، اس گھوڑے پر سوار ہو جاؤ۔ یہ گھوڑا تمہیں خود بخود ایک غار کے دہانے پر لے جائے گا، تم اس غار میں داخل ہو جانا۔ میں تمہیں ایک خط بھی دیتا ہوں، تم اس غار کے دہانے پر کھڑے رہنا۔ چھٹے دن ایک حبشی باہر آئے گا جس کی سفید داڑھی ناف تک لمبی ہوگی، تم اسے کچھ کہے بغیر میرا خط دینا، وہ اندر چلا جائے گا۔ تمہیں اس کے بعد 5 دنوں تک پھر اس کا انتظار کرنا ہوگا۔ چھٹے دن اگر وہی حبشی باہر نکلا تو سمجھ لینا کہ تمہاری کامیابی کی کوئی صورت نکل آئے گی، لیکن اگر اس سفید لمبی داڑھی والے شخص کی جگہ کوئی اور نکلا تو پھر تم جان سے گئے، کیونکہ وہ ایک ہی وار سے تمہارا خاتمہ کر دے گا۔ یہ سب کچھ سمجھانے کے بعد اس نے حسن کو دیکھا اور پھر محبت سے کہنے لگا، میں اب بھی یہی کہوں گا کہ اپنی جان کو خطرے میں نہ ڈالو اور ابھی بغداد واپس چلے جاؤ۔ جب حسن نے انکار کیا اور ہر حال میں مہر النساء کو حاصل کرنے کا ارادہ بتایا تو عبد القدوس نے اسے خط دے کر کہا، اچھا تو پھر خدا حافظ۔ ادھر گھوڑا یوں بھاگنے لگا جیسے اڑ رہا ہو، اور پھر ایسا علاقہ آیا کہ جہاں ایسی گرم ہوائیں چل رہی تھیں کہ اس کا چہرہ جھلسنے لگا۔ وہ گھوڑے کی کمر تک جھک گیا اور آنکھیں بند کر لیں۔ اچانک حسن نے بہت سے گھوڑوں کے ہنہنانے کی آوازیں سنی تو اس نے آنکھیں کھول کر دیکھا، وہ جس گھوڑے پر سوار تھا اس کے سامنے بہت سے گھوڑے دوڑ رہے تھے۔ حسن نے دیکھا کہ وہ گھوڑے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ حسن کا گھوڑا گر جائے، لیکن حسن کا گھوڑا راستہ بناتے بھاگتا رہا اور پھر ایک غار کے سامنے جا کر رک گیا۔ حسن گھوڑے سے اتر کر غار کے اندر داخل ہوا اور غار کے دہانے کے پاس بیٹھا رہا۔ اسے اس حالت میں بیٹھے 5 دن گزر گئے۔ چھٹے دن ایک سیاہ فام شخص جس کی داڑھی سفید اور ناف تک لمبی تھی باہر آیا۔ حسن نے اسے عبد القدوس کا خط دے دیا جسے لے کر وہ پھر غار کے اندر چلا گیا۔ 5 دن حسن نے انتہائی مایوسی کے عالم میں بسر کیے۔ اس نے سوچا ہو سکتا ہے کہ اب وہ سفید داڑھی والا بزرگ باہر نہ نکلے اور کوئی دوسرا باہر آئے اور اس کی گردن اڑا دے، مگر وہ بہادری سے وہاں بیٹھا رہا۔ وہ مہر النساء کے بغیر زندگی کو برباد سمجھتا تھا۔ چھٹے دن وہی شخص باہر نکلا، سیاہ رنگ، سفید لباس، سفید لمبی داڑھی۔ اس نے اپنا نام شیخ ابو الریش بتایا اور حسن کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا۔ وہ حسن کو اپنے ساتھ ایک کمرے میں لے گیا۔ دروازہ کھلا تو حسن نے اس کے اندر ایسی روشنیاں دیکھی جو آنکھوں کو چندیا رہی تھیں۔ وہ غار کے اندر چلتے گئے، پھر ایک باغ آیا جس میں سنگ مرمر کی ایک بارہ بنی ہوئی تھی، جس میں سونے کا تخت اور چاندی کی کرسیاں تھیں جن پر بوڑھے بیٹھے ہوئے تھے جن کی لمبی لمبی داڑیاں تھیں۔ ان کے پاس سنگ مرمر کی انوکھی چیزیں تھیں جن پر کتابیں رکھی تھیں، اور ان کے پاس لڑکے بیٹھے پڑھ رہے تھے۔ یہ بزرگ ان لڑکوں کو عجیب و غریب زبانوں میں تعلیم دے رہے تھے۔ حسن اور شیخ ابو الریش کو آتے دیکھ کر وہ تعظیم سے اٹھے اور پھر انہیں اپنے پاس بٹھا لیا۔ انہوں نے طالب علموں کو اشارہ کیا اور وہ خاموشی سے اٹھ کر چلے گئے۔ حسن نے ان سفید لمبی داڑیوں والے بزرگوں کو دیکھا تو وہ تعداد میں 4 تھے۔ شیخ ابو الریش نے حسن سے کہا کہ وہ اپنی بپتا ان کے سامنے پیش کرے۔ جب حسن اپنی داستان سنا چکا تو رونے لگا۔ ان بزرگوں نے اسے تسلی دی اور کہا، آدم ذات پر ہمارا اعتماد اٹھ چکا ہے۔ بہرام جادوگر جسے تم نے قتل کیا آدم ذات تھا اور ہمارا شاگرد۔ ہم نے اسے جادوگری کی اعلیٰ تعلیم دی۔ وہ بدبخت چور اور بے وفا نکلا اور ہمارا ایک چھوٹا سا طلسمی نکارہ چرا کر لے گیا۔ حسن نے وہ نکارہ اور چوب نکال کر فوراً اس بزرگ کو پیش کیا اور کہنے لگا، میں نے اسے قتل کر کے اس کے سامان سے یہ نکال لیا تھا۔ خدا کا شکر ہے کہ آپ کی یہ امانت آپ کے پاس پہنچ گئی۔ وہ بزرگ حسن سے بہت خوش ہوئے اور سوچنے لگے کہ وہ کس طرح حسن کی مدد کریں کہ وہ اپنی بیوی اور بچوں کے پاس پہنچ جائے۔ شیخ ابو الریش نے کہا، آپ سب جانتے ہیں کہ جزیرہ تک پہنچنا ناممکن ہے۔ میں تو قسم کھا چکا ہوں کہ وہاں نہیں جاؤں گا۔ یہ نوجوان جو اپنی زندگی سے نفرت کرنے لگا ہے بہت بہادر سہی، لیکن یہ شاہ جنات کا سامنا کیسے کر سکے گا؟ سب بزرگوں نے شیخ ابو الریش سے کہا کہ وہ اس نوجوان کی مدد سے انکار نہ کریں۔ شیخ ابو الریش سوچنے لگا، پھر بولا، یہ اجنبی بلا شک قابل رحم ہے، لیکن اسے خطرات کا علم نہیں۔ بہرحال میں اس کی مدد کروں گا۔ شیخ ابو الریش نے ایک کاغذ پر کچھ لکھا، اسے لفافے میں بند کر کے حسن کو دیا۔ اس کے بعد اس نے اسے ایک تھیلی دی اور کہا، اسے اچھی طرح سنبھال کر رکھنا،
اس میں کچھ خاص مٹی ہے، جب میری ضرورت پڑے تو آگ جلا کر اس پر تھوڑی سی مٹی چھڑک دینا، میں خود تمہاری مدد کو آ جاؤں گا۔ حسن نے شکریہ ادا کر کے دونوں چیزوں کو محفوظ کر لیا۔ اس کے بعد شیخ ابو الریش نے ایک انتہائی تیز رفتار جن کو بلایا اور اس کے کانوں میں کچھ چپکے چپکے کہا۔ جن ادب سے سر ہلاتا رہا۔ شیخ ابو الریش نے کہا، حسن، یہ جن تمہیں اڑا کر جب آسمان کی بلندیوں پر پہنچے تو شیاطین کی چیخو پکار سنائی دے تو کان اور زبان بند کر لینا، کچھ بھی بولے تو جان سے جاؤ گے۔ پھر یہ جن تمہیں ایک سفید زمین پر اتار کر غائب ہو جائے گا۔ اس سرزمین کا نام سرزمین کافور ہے۔ ایک دن رات کا فاصلہ طے کر کے تم ایک عالیشان شہر میں پہنچو گے جس کے بیچ ایک سفید دریا بہتا ہے۔ پھر تم اس شہر کے بادشاہ سے ملنا اور میرا خط دینا۔ سب بزرگوں نے حسن کو کامیابی کی دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا۔ جب جن آسمانوں کی بلندیوں پر پہنچا تو حسن کو ایسی آوازیں سنائی دیں کہ اس کے کان پھٹنے لگے۔ حسن نے زبان دانتوں کے نیچے کی اور کان بند کر لیے۔ بالآخر جن نے اسے سرزمین کافور پر اتارا اور غائب ہو گیا۔ حسن چلنے لگا۔ ایک دن ایک رات کا سفر طے کرتا وہ ایک شہر پہنچا اور محل کے دربان سے بادشاہ سے ملنے کی درخواست کی۔ بادشاہ کا دربار بہت عالیشان تھا۔ حسن آداب بجا لایا اور شیخ ابو الریش کا خط بادشاہ کے حضور پیش کیا۔ بادشاہ نے خط پڑھ کر حسن کو قدرے حیرت سے دیکھا اور پھر ایک ملازم کو حکم دیا، اس نوجوان کو شاہی مہمان خانے میں لے جائے۔ 3 دنوں تک حسن کو شاہی مہمان خانے میں ٹھہرایا گیا اور اس کی خوب خاطر مدارت ہوئی اور حسن کی صحت کچھ بہتر ہوئی۔ چوتھے دن اسے طلب کیا اور کہنے لگا، تم نہیں جانتے کہ وہ جزیرے کا راستہ کتنا خطرناک ہے۔ بہرحال میں شیخ ابو الریش کے حکم کی تعمیل کروں گا، لیکن میرا مشورہ یہ ہے کہ تم بغداد واپس چلے جاؤ، میں اس کا انتظام کیے دیتا ہوں۔ تم نہیں سمجھتے کہ اگر تم اس جزیرے پر پہنچ بھی گئے تو جس مقصد کے لیے تم وہاں جا رہے ہو وہ پورا نہیں ہو سکتا۔ حسن نے بادشاہ سے کہا کہ وہ اپنی بیوی اور بیٹوں کو حاصل کرنے کے لیے جان کی بازی لگا سکتا ہے، اگر مجھے مرنا ہے تو کیوں نہ ان کے قریب مروں۔ بادشاہ کہنے لگا، یہاں جلدی تجارتی جہاز اس جزیرے سے آئیں گے اور وہ یہاں سے مال تجارت لے کر جائیں گے۔ میں تمہیں کسی جہاز میں ملاحوں کے حوالے کر دوں گا، کوئی پوچھے تو کہنا کہ تم میرے عزیز ہو۔ اس کے بعد سرزمین کافور کے بادشاہ نے حسن کو ہدایات دیں کہ اسے اس جزیرے کے ساحل پر اتر کر کیا کچھ کرنا ہے۔ اس نے ایک ایک بات حسن کے ذہن نشین کرائی اور سمجھایا کہ اگر اس نے غلطی کی تو پھر وہ زندہ نہیں بچے گا۔ حسن نے ایک ایک بات اپنے دل میں پختہ کر لی۔ حسن کو پھر شاہی مہمان خانے میں بھیج دیا گیا، جہاں اس کی خوب خدمت کی گئی اور حسن کی صحت بہتر ہو گئی۔ 3 ماہ کے بعد بادشاہ نے جہاز کے کپتان کو بلا کر حسن کو اس کے سپرد کرتے ہوئے کہا کہ وہ اسے اپنے جہاز میں چھپا کر لے جائے اور کسی کو اس کے بارے میں کچھ نہ بتائے، اور پھر جزیرہ کے ساحل پر نشستوں کے قریب اتار دے۔ کپتان نے جہاز میں حسن کو چھپا دیا۔ 10 دن 10 راتوں کے بعد جہاز جزیرہ کے ساحل پر شام کے وقت پہنچا۔ کپتان نے اسے چپکے سے ساحل پر نشستوں کے قریب اتار دیا۔ حسن کو بادشاہ کی ایک ایک بات یاد آئی اور اس پر عمل کرتے ہوئے ایک سایہ دار نشست کے نیچے چھپ کر بیٹھ گیا۔ جب رات ہوئی تو ایسا ہی ہوا جیسے بادشاہ نے بتایا تھا۔ عورتوں کی فوج آئی جن کے ہاتھوں میں ننگی تلواریں تھیں۔ وہ تجارتی سامان کی دیکھ بھال میں لگ گئیں۔ جب وہ کام سے فارغ ہوئیں تو آرام کرنے کے لیے ان نشستوں پر بیٹھ گئیں۔ ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی اس لیے وہ جلد ہی سو گئیں۔ جس نشست کے نیچے حسن چھپا تھا اس پر ایک مضبوط جسم اور بڑے قد کی عورت بیٹھی تھی جس نے تمام عورتوں کی طرح مردانہ لباس پہن رکھا تھا۔ حسن کو بادشاہ کی ہدایت یاد آئی اور وہ اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ حسن نے سرزمین کافور کے بادشاہ کی ہدایت کے مطابق اس عورت کے پاؤں پکڑ لیے۔ وہ چونکی اور جھک کر بولی، اس سے پہلے کہ تمہیں قتل کروں بتا تو کون ہے اور یہاں کیوں چھپا ہے؟ حسن نے منت کرتے ہوئے کہا، بے شک تم مجھے قتل کر دینا، لیکن اس سے پہلے میری داستان سن لو۔ میں تمہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کا واسطہ دیتا ہوں کہ مجھ پر رحم کھاؤ۔ حسن نے اپنی ساری کہانی سنائی تو وہ اس کی مصیبتوں اور درد بھرے لہجے سے بہت متاثر ہوئی اور کہنے لگی، سنو، میرے دل میں تمہارے لیے رحم پیدا ہو گیا ہے، چپ چاپ یہیں پڑے رہو۔ اگر کسی کو بھی علم ہو گیا کہ ایک آدم زاد یہاں موجود ہے تو ملکہ کو خبر کر دے گا اور پھر ہم دونوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا جائے گا۔ رات کے آخری پہر میں جہاز جزیرے کے اندر روانہ ہوگا، میں تمہیں ساتھ لے جاؤں گی، پھر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ حسن کو یوں تسلی دے کر وہ اٹھ کر چلی گئی۔ واپس آئی تو اس کے ہاتھوں میں لباس تھا ویسا ہی جیسا ان عورتوں نے پہن رکھا تھا۔ کہنے لگی، تم خوش قسمتوں کے ایک فالتو لباس مل گیا،
तुम इसे खामोशी से पहन लो। हसन ने वो लिबास पहना तो उस औरत ने उसे तलवार, ढाल और नेज़ा पकड़ा दिए। हसन को अब पहचानना मुमकिन न रहा था। उसने पूछा, मैं अपनी मोहसिन का नाम जानना चाहता हूँ। वो कहने लगी, मेरा नाम शहवाई है। तुम मुझे माँ की जगह समझ सकते हो। मैं जजीरा की ज़नाना फ़ौज की सिपा सलार हूँ। बस अब तुम मुझसे कोई बात ना करना, मेरे साथ चलते रहना, और जब हम दरिया के किनारे खैमों में पहुँचें तो वहाँ मेरा खैमा सबसे ऊंचा और खूबसूरत होगा। तुम छुप कर वहाँ जाना, फिर मैं सोचूंगी कि तुम्हारे लिए क्या कर सकती हूँ। वो शहवाई की हिदायत के मुताबिक अमल करता रहा। सफ़र ख़त्म हुआ तो वो छुप कर शहवाई के खैमे में पहुँचा। वो अंदर दाखिल हुआ तो शहवाई ने खैमे का दरवाज़ा बंद कर दिया। खैमे में रोशनी थी। अभी तक हसन शहवाई का चेहरा नहीं देख सका था क्योंकि सारा सफ़र तारीकी में हुआ था। उसे देखकर वो कांप गया। वो नहायत बदसूरत बूढ़ी औरत थी। उसकी नाक बहुत लंबी थी और वो बार बार थूकती थी। शहवाई भी हसन को देखकर बेहद हैरान हुई कि ऐसा खूबसूरत जवान उसने कभी ना देखा था, और वो बिलाशुबह बहादुर था कि यहाँ तक पहुँचने में कामयाब हुआ था। उसने दिल से हसन की मदद करने का फैसला किया और कहने लगा, जजीरा 7 जजीरों पर मुश्तमिल है। इन 7 पर 7 बहनें हुकूमत करती हैं। हम जिस जजीरे के साहिल पर हैं इस पर सबसे बड़ी बहन हुकूमत करती है, जो दूसरे 6 जजीरों की हुकूमत की भी निगरानी करती है। अभी तो हम साहिल पर हैं। जब हम अंदर जाने के लिए सफ़र करेंगे तो हमें ख़तरनाक रास्तों से गुजरना होगा। पहले परिंदों की सरजमीन आएगी जिनकी आवाज़ें सुनकर कान फटने लगते हैं, फिर दरिंदों और चौपायों की सरजमीन, फिर ख़ास जिनों की सरजमीन। उन जिनों के नथनों और मुंह से आग निकलती है। ये सब कुछ ख़ास तौर पर किया गया है कि कोई आदमजात भी जजीरा के अंदर न पहुँच सके। तुम्हें यह सफ़र इस तरह तय करना है कि अपने कानों में उंगलियां ठोंस लेना। हसन सब कुछ सुनता और दिल मजबूत करता रहा। शहवाई सोचती रही। हसन ने उसे जो कुछ बताया था उससे तो ये अंदाज़ा होता है कि सबसे छोटी बहन महरुन्निसा की हसन से शादी हुई थी, लेकिन वो हैरान थी कि महरुन्निसा 3.5 साल तक एक आदमजात के साथ गुजार आई और उसके 2 बच्चे भी पैदा हो गए, लेकिन उसकी हुकूमत भी चलती रही और किसी को खबर न हुई। शहवाई ने हसन को बताया कि जजीरा का आखिरी जजीरा वही है जहां महरुन्निसा शाह जिन्नात की सबसे छोटी बेटी की हुकूमत है। शहवाई ने हसन की मदद के लिए अपने दिल में एक मंसूबा बनाया और फिर रात के आखिरी पहर सफ़र शुरू हो गया। राह में परिंदों का इलाका आया तो उनकी आवाज़ें सुनकर हसन ने कानों में उंगलियां ठोंस लीं। हसन ने पहली बार हिम्मत हार दी। उसे मालूम था कि आगे इससे भी ज़्यादा सख्त मरहले हैं। उसने सोचा कि इस लम्हे उसे शेख अबू रेश की मदद की ज़रूरत है। सफ़र में 2 दिन बीत गए थे। रात हुई। औरत की फ़ौज ने डेरे डाले तो हसन ने पत्थर रगड़कर आग जलाने की कोशिश की तो नाकाम रहा। फिर चल निकला। राह में एक जगह उसने दरख्तों के झुंड में आग जलाई और उस पर शेख अबू रेश की दी हुई मिट्टी छिड़क दी। रात तारीख थी, वहां कोई न था। फौज आगे निकल चुकी थी। अचानक किसी ने उसके दोनों हाथ मजबूती से पकड़ लिए। उसने देखा तो वो एक इंतहाई खौफनाक जिन था जो कहने लगा, मुझे शेख अबू रेश ने तुम्हारी मदद के लिए भेजा है। आगे के मरहलों से डरने की जरूरत नहीं। शेख ने तुम्हारे लिए ये 2 फूल भेजे हैं, इन्हें अपने कानों में ठोंस लेना, फिर तुम्हें कोई खौफनाक आवाज़ सुनाई नहीं देगी। अब आओ, मैं तुम्हें फौज के पास पहुंचा दूं। जिन ने उसे फौरन फौज के पास पहुंचा दिया। हसन का बाकी सफ़र बेफिक्री से कटा। वो ना चौपाएं और दरिंदों की आवाज़ से खौफजदा हुआ, न जिनों से, जिनके नथनों से आग निकलती थी। सफ़र जारी रहा और फिर उस फौज ने आखिरी पड़ाव किया। हसन भी चुपके से रात को शहवाई के खैमे में चला गया। शहवाई ने उसे बताया, मैंने फैसला कर लिया है कि मैं तुम्हें शाह जिन्नात की सबसे बड़ी बेटी और इस जजीरे की मलका के हुजूर पेश कर दूंगी, फिर जो तुम्हारी किस्मत में होगा वो होकर रहेगा। शहवाई कोई मामूली चीज़ नहीं थी, वो बहुत बड़ी जादूगरनी थी। उसने उस जजीरे की मलका और शाह जिन्नात की बेटी को अपनी गोद में खिलाया था। मलका उसका बड़ा अदब करती थी। फिर वो औरतों की फौज की सिपा सलार भी थी। ताहम वो ये जानती थी कि एक आदमजात को अपने साथ जजीरे में लाने की सज़ा मौत थी। और फिर एक दिन वो जजीरे के पहले जजीरे के दारुल हुकूमत पहुंच गए। सुबह होने से पहले शहवाई उसे अपने घर ले गई और उसे कहा कि वो ना तो घर के बाहर झांके ना बाहर निकले। हसन अब उस कमरे में अकेला रहता। वो जल्द अज जल्द अपने बच्चों और बीवी के पास पहुंचना चाहता था। बेसब्री की वजह से उसे अंदाज़ा नहीं था कि शहवाई मुनासिब वक्त के इंतज़ार में है। वो उसे समझाती रही, उसे हौसला देती रही। इससे कतई नज़र के शहवाई उन 7 बहनों के नज़दीक एहतराम के काबिल समझी जाती थी और उस जजीरे की मलका सबसे बड़ी बहन को उसने गोदों खिलाया था। फिर भी वो डरती थी कि ऐसा ना हो कि मलिका गुस्से में आकर हसन को कत्ल कर दे। लेकिन हसन की बेचैनी इंतहा को बढ़ रही थी। वो सारा दिन अपनी बीवी महरुन्निसा और बच्चों को याद करके रोता रहता। उस जजीरे की मलका और 7 बहनों में से बड़ी का नाम मलिका नूर था।
شہوائی اس کے دربار میں گئی تو ملکہ نور نے اس کا احترام سے استقبال کیا، اسے اپنے پاس بٹھایا، سفر کا حال پوچھا۔ جب بات چیت کا یہ مرحلہ ختم ہوا تو شہوائی نے ملکہ نور کو بتایا کہ وہ اپنے ساتھ ایک عجیب چیز لائی ہے۔ جب ملکہ نے اشتیاق سے پوچھا کہ وہ چیز کیا ہے تو شہوائی نے حسن کی درد بھری داستان سنا دی۔ حسن زرگر کی یہ داستان سن کر ملکہ نور کا جسم غصے سے کانپنے لگا۔ وہ شہوائی کو انتہائی خوفناک نگاہوں سے گھورنے لگی تو شہوائی اس کے قدموں میں گر پڑی اور کہنے لگی، ملکہ میں اسے بے یارو مددگار سمجھ کر اپنے ساتھ لے آئی۔ میرے دل میں اس کی کہانی سن کر رحم پیدا ہو گیا تھا، آپ بھی اس پر رحم کریں۔ اور ملکہ نور نے اس کی بات کاٹتے ہوئے غضبناک لہجے میں کہا، منحوس عورت، تمہیں یہ حرکت کیسے ہوئی کہ تم ایک آدم ذات کو شاہ جنات کے علاقے میں لے آئیں؟ تمہارا مجھ پر بچپن میں کھلانے کا حق نہ ہوتا تو میں ابھی تمہیں خونخوار کتوں کے آگے ڈال دیتی۔ شہوائی کو ایسے رد عمل کی توقع نہیں تھی۔ ملکہ نور نے چیخ کر کہا، تم ابھی اس وقت جا کر اس آدمزاد کو ساتھ لے کر آؤ اور میرے حضور پیش کرو۔ وہ وہاں سے اٹھی اور اپنے گھر پہنچی اور حسن سے کہا، چل میرے ساتھ چل، مجھے یوں لگتا ہے کہ جیسے آج تمہاری زندگی کا آخری دن ہے۔ حسن بے خوفی سے چل پڑا۔ وہ تو طے کر چکا تھا کہ اگر اپنی بیوی مہر النساء اور بیٹوں سے ملاپ کی راہ میں وہ مارا بھی جائے تو اسے خوشی ہوگی۔ جب حسن ملکہ نور کے سامنے پیش ہوا تو اس نے منہ پر نقاب ڈال رکھا تھا۔ حسن نے ادب سے سر جھکا کر سلام کیا۔ ملکہ نور نے بڑے تحکمانہ انداز میں اسے سوال پوچھنے شروع کیے کہ وہ کون ہے، کہاں سے آیا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ حسن نے اس کے سوالوں کے جواب بہت ہمت سے دیے۔ جب اپنی داستان سناتے ہوئے جزیرہ کا ذکر آیا تو تب تک حسن کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ پھر اس نے کہا، اے ملکہ، میں آپ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کی قسم دیتا ہوں کہ میری مدد کرو اور مجھے میری بیوی اور بچوں سے ملوا دو، اور اگر آپ نے مجھے یہاں قتل کرنے کی نیت سے بلوایا ہے تو پھر قتل کرنے میں دیر نہ کریں۔ حسن کی داستان اور اس کی منت سماجت کا ملکہ نور پر اتنا اثر ہوا کہ اس نے کہا، میں تمہیں ابھی قتل نہیں کروں گی، لیکن تمہاری کہانی جھوٹی نکلی تو پھر دنیا کی کوئی طاقت تمہیں میرے عذاب اور سزا سے نہ بچا سکے گی۔ ملکہ نے حکم دیا کہ جزیرہ کی تمام جوان عورتوں کو حسن زرگر کے سامنے پیش کیا جائے تاکہ ان میں سے اپنی بیوی کو پہچان سکے۔ 2 ہفتے میں جزیرہ اور ملکہ نور کی حکومت کی تمام جوان عورتوں کو حسن کے سامنے لایا گیا، لیکن ان میں سے کوئی اس کی مہر النساء ہوتی تو وہ اسے پہچانتا۔ اب تو ملکہ نور غصے میں آگ بگولا ہو گئی، کیونکہ سب عورتیں اور سب پریاں اس کے سامنے لا کر کھڑی کر دی گئی تھیں۔ ملکہ نور اور طرح سے سوچنے لگی کہ اس نے پریوں اور جنوں کو ناراض نہ کر دیا ہو، کیونکہ اس کی ریاست میں تو کسی آدم ذات کا داخلہ ہی ممنوع تھا۔ اگرچہ ملکہ کے دربار کی بہت سی اہم عہدیدار خواتین اور پریوں کو حسن پر رحم آ رہا تھا، لیکن وہ ملکہ نور کے حکم کے خلاف سانس بھی نہیں لے سکتی تھیں۔ البتہ سب جانتی تھی کہ ملکہ نور کتنی ظالم اور سنگ دل ہے۔ شہوائی جو دل سے حسن کو اپنا بیٹا سمجھنے لگی تھی، سب سے زیادہ پریشان تھی۔ ملکہ نور نے اپنی ایک جلاد قسم کی کنیز کو حکم دیا، اس بدذات جھوٹے آدمزاد کو باندھو اور اسے اس طرح سے ذلیل کر کے قتل کر دو کہ اس کے بعد کسی آدمزاد کو ہماری سرزمین پر قدم رکھنے کی جرت نہ ہو۔ شہوائی کو تو پہلے ہی ملکہ کے ارادے کا علم ہو گیا تھا۔ وہ بھی کچھ کہنے ہی والی تھی کہ ملکہ نے ایک کوڑا اس کی پشت پر مارا اور اسے خاموش کر دیا۔ حسن کو پکڑ کر اس کی قمیض اتار کر ہاتھ پاؤں باندھ کر اسے کانٹوں پر گھسیٹا گیا۔ اس کے جسم سے خون بہنے لگا۔ اس کی حالت دیکھ کر دربار کے بہت سے افراد تڑپ اٹھے۔ جلاد عورت تلوار نکال کر ملکہ نور کے حکم کا انتظار کرنے لگی۔ پورے دربار پر سناٹا چھا گیا۔ اس سناٹے کو شہوائی نے توڑا۔ وہ ہمت کر کے ملکہ نور کے سامنے پہنچ کر گڑ گڑانے لگی، اسے اپنے حقوق اور خدمات کا واسطہ دیا۔ پھر وہ کہنے لگی، ملکہ، اس سے میں نے یہاں لانے کی گستاخی کی۔ اگر آپ کے ملک میں اس کی بیوی سے نہ ملی تو پھر آپ اسے قتل کر دیں۔ آپ جب کہیں میں اس کو آپ کے سامنے پیش کر سکتی ہوں، اب اسے قتل نہ کریں۔ میں اس کی زندگی کا وعدہ اس سے کر چکی ہوں۔ اگر میں نے یہ جرت کی ہے تو صرف آپ کی مہربانیوں کی وجہ سے۔ اگر مجھے علم ہوتا کہ آپ اسے قتل کروا دیں گی تو میں اسے کبھی اپنے ساتھ نہ لاتی۔ آپ جیسی عظیم ملکہ کو یہ زیب نہیں دیتا کہ اس جوان کو صرف اس لیے قتل کر دیا جائے کہ یہ ملکوں اپنی بیوی اور بچوں کی تلاش میں در بدر بھٹک رہا ہے۔ ملکہ نور کے دل پر شہوائی کی اس گفتگو کا اثر تو ہوا، لیکن اس نے ایک سوال پوچھ کر شہوائی کی تقریر کا اثر زائل کرنا چاہا۔ اس نے کہا، میرے ملک میں جتنی عورتیں اور پریاں تھیں اس کے سامنے لائی گئی ہیں، اب کون سی عورت یا پری ایسی رہ گئی ہے جو اس کی بیوی ہو سکتی ہے؟ شہوائی نے اس کا جواب بڑی جرت سے دیا۔ وہ کہنے لگی، ملکہ، اب خود وہ ہیں جس نے حسن کو اپنا چہرہ نہیں دکھایا،
बल्कि नकाब में ढांप रखा है। मलका नूर ये सुनकर बहुत हंसी और कहने लगी, खूब, तुमने इसे मेरा खामिद और 2 बच्चों का बाप बना दिया है। हालांकि तुम जानती हो कि मैं भी गैर शादीशुदा हूं, लेकिन तुम्हारी खातिर मैं इसे अपना आप भी दिखाने के लिए तैयार हूं। मलका नूर के हुक्म पर हसन के हाथ पांव खोलकर उसके सामने खड़ा कर दिया गया और फिर मलका नूर ने अपने चेहरे से नकाब उलट दिया। हसन ने जब उसका चेहरा देखा तो वो कहने लगा, आप बेहद हसीन हैं। आज तक मैंने सिवाय अपनी बीवी के जितनी औरतें और परियां देखी हैं, आप उन सब से हसीन हैं। मैं अदब से आपको बताना चाहता हूं कि आपकी शक्ल मेरी बीवी से बेहद मिलती है। वो भी जैसी आप हसीन है वैसी ही हसीन है। आप में और उसमें सिर्फ एक फ़र्क है, और वो है कि आपका कद ऊंचा है और वो आपसे कद में कुछ छोटी है। हसन दिल खोलकर मलका नूर की खूबसूरती की तारीफ करने लगा तो मलका ने अपना चेहरा नकाब से ढांप लिया और इसके साथ ही पूरे दरबार में सन्नाटा छा गया। मलका नूर अब तक बहुत सोचकर कुछ फैसले कर चुकी थी। उसने शहवाई को मुखातिब करके कहा, मैं अभी इस नौजवान के कत्ल का इरादा मुलतवी करती हूँ। फिर मलका नूर ने शहवाई से कहा कि वह हसन को अपने साथ अपने घर ले जाए, उसके जख्मों का इलाज शाही हकीमों से कराए, उसे अच्छा खाने पीने को दे ताकि उसकी सेहत ठीक हो सके। यह हिदायत देने के बाद मलका नूर ने शहवाई को हुक्म दिया, इन चीज़ों का इंतज़ाम करके जल्द अज जल्द मेरे पास आओ। शहवाई ने हसन को साथ लिया और उसके जख्मों के इलाज के लिए शाही तबीब भी आ गए। अपने घर में उसकी मरहम पट्टी करवाने के बाद शहवाई ने हसन से कहा, बेटा, मुझे तो इस मेहरबानी के पर्दे में मलका की कोई चाल छुपी हुई महसूस होती है। हसन ने कहा, तुमने मुझे अपना बेटा बनाकर मेरी जान बचाई, लेकिन अगर मेरी ये जान मेरे बीवी बच्चों के लिए कुर्बान हो जाए तो मुझे कोई दुख ना होगा। शहवाई जब मलका नूर के हुजूर पहुंची तो मलका नूर ने उसे हुक्म दिया कि वो फौरन मसल्ला सवारों का एक दस्ता लेकर उसके बाप शाह जिन्नात के पास जाए, जहां उसकी छोटी बहन महरुन्निसा भी है। महरुन्निसा को मेरा सलाम दो, उसे बिल्कुल अलहदगी में मिलना। उसे कहना कि मैं उसके बेटों को देखने की बड़ी आरजू रखती हूँ। अगर वो हसन के मुतालिक कुछ पूछे तो कुछ जवाब न देना। उसे कह देना कि अब उसका कोई राज छुपा नहीं रहा। अपने दोनों बेटों नासिर और सफदर को मेरे हवाले कर दे, यही मेरा हुक्म है। उसने उन बच्चों को यकीनन छुपा कर रखा होगा। अगर कोई बहाना करे तो कह देना कि इस तरह वो अपने बेटों से हमेशा के लिए हाथ धो बैठेगी, तो उन बच्चों को साथ लेकर फौरन मेरे पास पहुंचो। शहवाई ने उसी वक्त अंदाजा लगा लिया कि मलका नूर ने हसन को मुकम्मल तौर पर तबाह करने का फैसला कर लिया है, लेकिन वो हुक्म की तामील के लिए मजबूर थी। वो कुछ सोचने लगी तो मलका नूर ने कहा, शहवाई, तुम क्या सोच रही हो? उसने कहा, मलिका, मैं सोच रही हूं कि एक तरफ आप राजदारी का हुक्म दे रही हैं और इसके साथ मुसल्लह सवारों का एक दस्ता भी साथ ले जाने के लिए हुक्म दिया है। क्या मैं अकेली ना चली जाऊं? मलिका नूर ने शहवाई को डांट दिया और कहा कि उसे जैसे हुक्म दिया गया है वैसे उसकी तामील करे। शाह जिन्नात की 7 बेटियां थीं। 6 बेटियां एक माँ से और सबसे छोटी दूसरी माँ से। सबसे बड़ी मलिका नूर थी और सबसे छोटी महरुन्निसा। चूंकि वो अपनी 6 बहनों से छोटी और सौतेली थी, इसलिए सारी बहनें उसे अच्छा नहीं समझती थीं और कोशिश करती थी कि अपने बाप शाह जिन्नात की नज़रों से गिरा दें। मगर शाह जिन्नात को अपनी उसी सबसे छोटी बेटी से सबसे ज़्यादा मोहब्बत थी। शहवाई मंजिलें तय करते जजीरा के आखिरी जजीरे पहुंची, जहां महरुन्निसा की हुकूमत थी। महरुन्निसा से मिलकर उसने उसे मलका नूर का पैगाम दिया और कहने लगी कि मलका उससे मिलने की आरजू रखती है। और फिर शहवाई ने मलका नूर के हुक्म के मुताबिक बच्चों के वो 2 खूबसूरत लिबास निकालकर महरुन्निसा को देते हुए कहा, मलिका ने ये लिबास खास तौर पर भिजवाए हैं ताकि आपके दोनों बेटों को ये लिबास पहनाकर मैं मलिका नूर के पास ले जाऊं। अपने बेटों का जिक्र सुनकर महरुन्निसा को यूं महसूस हुआ जैसे उस पर बिजली गिर गई हो। उसका रंग जर्द पड़ गया। वह हैरान थी कि मलिका नूर को उसके बेटों की खबर किसने दी। शहवाई गौर से उसे देख रही थी। महरुन्निसा कहने लगी, मैंने अपने बच्चों पर कभी किसी देवजात की निगाह भी नहीं पड़ने दी। उसे कैसे इल्म हुआ कि? महरुन्निसा को अचानक हसन का ख्याल आ गया, इसलिए उसने अपनी बात अधूरी छोड़ दी। हसन उस जजीरे पहुंच गया है। उसने सोचा अगर ऐसा हो चुका है तो फिर मुझे ज्यादा परेशान नहीं होना चाहिए। हसन मुसीबतों का हल ढूंढ निकालेगा। उसका जी चाहा कि वह हसन के बारे में पूछे, लेकिन उसने ये बात दिल में ही रहने दी। उधर शहवाई सोचने लगी कि क्या मैं इसे सब कुछ बता दूं, लेकिन उसने भी सोचा कि अभी बात नहीं करनी चाहिए। वो महरुन्निसा से कहने लगी, महरुन्निसा, मैंने तुम सब बहनों को गोदों खिलाया है। तुम सब मेरी इज्जत करती हो। तुम घबराओ नहीं, मैं तुम्हारे दोनों बेटों को खुद हिफाजत से वापस कर जाऊंगी। अब महरुन्निसा से जब्त न हो सका। वो कहने लगी, देख, मुझे सच सच बता दो कि असल माजरा क्या है।
शहवाई ने उसे तसल्ली देते हुए कहा, महरुन्निसा, तुम अब ये सब कुछ अल्लाह पर छोड़ दो, बच्चे मेरे हवाले कर दो, तुम बाद में वहां आ जाना। सफदर और नासिर को महरुन्निसा ने वही लिबास पहनाया जो मलका नूर ने उसके लिए भेजा था। फिर बच्चों से कहा, तुम शहवाई के साथ जाओ, तुम्हारी खाला तुम्हें मिलना चाहती है, मैं चंद दिनों के बाद तुमसे आन मिलूंगी। जब शहवाई बच्चों को लेकर रवाना हुई तो महरुन्निसा का रोते रोते बुरा हाल हो गया। उसकी आंखों के तारे पहली बार उससे जुदा हो रहे थे। शहवाई दोनों बच्चों नासिर और सफदर को साथ लेकर मलका नूर के पास पहुंची। बच्चों ने बड़े अदब से अपनी खाला को सलाम किया। मलका नूर बच्चों की खूबसूरती से बहुत मुतासिर हुई। उन दोनों को अपने पास बिठाकर प्यार किया और फिर शहवाई को हुक्म दिया, हसन को मेरे पास फौरन लेकर आओ। शहवाई खड़ी रही तो मलका नूर ने गुस्से से पूछा, क्या बात है? शहवाई कहने लगी, मलका, आप हम सब की जान की मालिक हैं, अगर ये बच्चे हसन के हुए तो क्या आप इन्हें कत्ल तो ना करेंगी? मलका नूर यकदम गुस्से में आ गई और कड़कती हुई आवाज में कहा, एक आदमजाद हमारे जजीरों में घुस आया है, उसने हम सबको बेनकाब कर दिया है, तुम्हारा क्या ख्याल है मैं उसे सजा ना दूंगी? शहवाई आंसू बहाती हसन को बुलाने के लिए चल दी। हसन उसे देखकर बहुत खुश हुआ, लेकिन उसके गमज़दा चेहरे को देखकर परेशान हो गया। चलो मेरे साथ, अब खुदा जाने हमारा अंजाम क्या हो। शहवाई ने उसे कहा तो हसन ने भी तफसील न पूछी और शहवाई ने भी कुछ न बताया। वो खामोशी से शहवाई के साथ चल पड़ा और जब दरबार में हसन ने अपने बेटों को देखा तो खुशी से बेहोश हो गया। नासिर और सफदर ने भी अपने बाप को पहचान लिया और मलका नूर के पास से उठकर भागते हुए अपने बेहोश बाप के पास जाकर उससे लिपट कर रोने लगे। दरबार में मौजूद हर फर्द का दिल भर आया, लेकिन मलका नूर तो कुछ और ही सोच रही थी। अब उसे यकीन आ गया कि ये दोनों बच्चे हसन के बेटे हैं और महरुन्निसा हसन की बीवी है। गुस्से से उसके तन बदन में आग लग गई। हसन को होश आ गया तो अपने बेटों से प्यार करने लगा। मलका नूर गुस्से से उठी। उसने तख्त से उठकर हसन के पास जाकर उसके मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ रसीद किया। सिपाहियों को हुक्म दिया जिन्होंने बच्चों को हसन से जुदा कर दिया। फिर सिपाही मलका के हुक्म पर हसन को कैद करने के लिए जा रहे थे तो मलका ने हसन को मजीद मारा और बेइज्जत किया। हसन के जख्म फिर रिसने लगे और फिर न जाने मलका के जी में क्या आई कि सिपाहियों को हुक्म दिया, इसे शहर के बाहर छोड़ाओ ताकि वहीं मर जाए। सिपाही हसन को लेकर चल दिए। मलका नूर ने शहवाई की तरफ देखा और कहने लगी, और अगर तुमने इसे पनाह दी या मदद की तो फिर तुम्हें कोई ताकत ना बचा सकेगी। शहवाई ने सर झुका लिया। महरुन्निसा ने अपने बेटों को दिल पर पत्थर रखकर शहवाई के साथ भेज तो दिया था, लेकिन उनके बगैर एक रात गुजार के ही उसके लिए अपने बेटों से दूर रहना मुमकिन न रहा। उसने अपनी बहन मलका नूर की हुकूमत में जाने का फैसला करके तैयारियां शुरू कर दी। उसने मलका नूर अपनी सबसे बड़ी बहन के लिए अच्छे अच्छे तोहफे जमा किए। वह सफ़र पर रवाना होने ही वाली थी कि एक खातून कासिद उसके पास आई और सलाम के बाद कहने लगी, आपके वालिद शाह जिन्नात ने पैगाम भेजा है कि आप उनसे मुलाकात के लिए अभी चलें। महरुन्निसा ने सफ़र का रुख बदल लिया और अपने बाप के बुलावे पर अपने वालिद शाह जिन्नात से मिलने रवाना हो गई। शाह जिन्नात ने अपनी प्यारी और सबसे छोटी बेटी का बड़ी शफकत से इस्तकबाल किया। उसे अपने पास बिठाया और फिर कहने लगी, मेरी बेटी, मैंने एक ऐसा ख्वाब देखा है जिसने मुझे परेशान कर रखा है। तुम जिस सफ़र पर रवाना हो रही हो उसका नतीजा तुम्हारे हक में शायद अच्छा ना निकले। महरुन्निसा ने पूछा, प्यारे बाप, बताइए आपने क्या ख्वाब देखा है? शाह जिन्नात कहने लगा, मैंने एक बड़े माल खाने को देखा जहां चारों तरफ कीमती जवाहरात बिखरे हैं। मैं उन्हें मामूली समझकर उनके पास से गुजर गया। जब आगे गया तो मेरी निगाह ऐसे 7 हीरों पर पड़ी जो सबसे कीमती और चमकदार थे। मैंने वो 7 हीरे उठा लिए। कुछ को मैंने अपनी जेब में डाल लिया और 7वें को अपने हाथ में रखा कि उसे अच्छी तरह देखूं, कि वो मुझे बहुत अच्छा लगा था। अभी मैं उसको अच्छी तरह देख भी ना पाया था कि एक परिंदा अचानक कहीं से नमूदार हुआ। उस जैसा परिंदा हमारी हुकूमत में कभी देखने में ना आया। वो उस हीरे पर झपटा और उसे अपने पंजों में दबोचकर उड़कर गायब हो गया। शाह जिन्नात ये ख्वाब सुनाकर खामोश हो गया। महरुन्निसा भी सोचने लगी। कुछ देर बाद शाह जिन्नात ने कहा, इसके बाद मेरी आंख खुल गई। अब तक उस ख्वाब का असर मेरे दिल पर है। मैंने नजूमियों को बुलाया, उनको ख्वाब सुनाया और सब कहने लगे कि आपकी 7 बेटियां हैं। सबसे छोटी, सबसे दाना, सबसे खूबसूरत है। उसे आपकी उम्मीदों के बरक्स आपसे छीन लिया जाएगा। शाह जिन्नात ने आह भरी और कहने लगा, तुम अपनी बहन के बुलावे पर उससे मिलने जा रही हो। वो तुमसे हसद करती है, इसलिए तुम ये सफ़र मुलतवी कर दो। अब महरुन्निसा अपने वालिद को क्या बताती कि वो किस मजबूरी के तहत मलका नूर से मिलने जा रही है। वो तो अपने वालिद को ये भी नहीं बता सकती थी
کہ اس کی آدم ذات سے شادی ہو چکی ہے، بلکہ اس کے 2 بیٹے بھی ہیں۔ وہ کہنے لگی، پیارے باپ، ملکہ نور میری بڑی بہن ہے، ایک عرصے سے اس سے ملاقات نہیں ہوئی، اب اگر میں اس کے بلاوے پر نہ گئی تو وہ ناراض ہو جائے گی، آپ پریشان نہ ہوں، مجھے جانے کی اجازت دے دیں۔ شاہ جنات نے مہر النساء کو دل پر جبر کر کے جانے کی اجازت دے دی۔ اس کی حفاظت کے لیے 1000 مسلح سوار بھیجے۔ شاہ جنات خود اپنی بیٹی کو رخصت کرنے کے لیے دور تک اس کے ساتھ گیا اور چلتے وقت کہا، تم وہاں 1 ہفتے سے زیادہ قیام نہ کرنا اور واپسی میں مجھ سے مل کر اپنی حکومت میں جانا۔ جو ہی مہر النساء اپنی بہن ملکہ نور کی حکومت میں پہنچی، ملکہ نور نے پہلا کام یہ کیا کہ وہ 1000 جنات جنہیں شاہ جنات نے اپنی بیٹی کی حفاظت کے لیے ساتھ بھیجا تھا، انہیں یہ کہہ کر واپس بھجوا دیا کہ مہر النساء بخیریت پہنچ گئی ہے۔ مہر النساء جب دربار میں پہنچی تو اس کا جی دھک سے رہ گیا۔ ناصر اور صفدر اس کے دونوں بیٹے ملکہ نور کے پاس بیٹھے رو رہے تھے اور اپنے باپ کو پکار رہے تھے۔ مہر النساء نے سینے سے لگانے آگے بڑھی تو ملکہ نور نے اسے روک دیا اور کڑک کر بولی، خبردار جو 1 قدم بھی آگے بڑھایا۔ اس کے بعد ملکہ نور نے بڑی حقارت سے مہر النساء کو دیکھا اور اپنے درباریوں میں سے پوچھنے لگی، تم میں سے کوئی بتا سکتا ہے کہ یہ چڑیل کون ہے؟ سب خاموش رہے تو ملکہ نور پھر چیخی، میں تم سے پوچھ رہی ہوں، جواب دو، یہ ذلیل عورت کون ہے؟ ایک درباری نے ہمت کر کے جواب دیا، ملکہ عالیہ، یہ آپ کی چھوٹی بہن ہے، مہر النساء۔ ملکہ نور کڑک کر بولی، تم جھوٹ بولتی ہو، خاندان کی عزت کو خاک میں ملانے والی میری بہن نہیں ہو سکتی، میں ابھی تمہیں تمہارے جھوٹ کا مزہ چکھاتی ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے میان سے تلوار نکالی اور ایک ہی وار میں اس بد نصیب عورت کا سر اڑا دیا، اور پھر وہ غضبناک حالت میں مہر النساء کی طرف بڑھی کہ اس کا سر بھی قلم کر دے، کہ شہوائی نے آگے بڑھ کر اسے روکنا چاہا تو شہوائی کی 2 انگلیاں کٹ کر فرش پر جا گریں۔ شہوائی وار سے تڑپ اٹھی، وہ بے خوف ہو کر کہنے لگی، تم نے میری عمر بھر کی خدمت کا یہ صلہ دیا ہے، تمہاری پرورش میں میرے بال سفید ہو گئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی قسم، وہ آدم ذات سچا نکلا، میں اسے رحم کھا کر اپنے ساتھ لائی تھی، لیکن تمہارا دل تو پتھر کا ہے۔ تم نے ایک بے گناہ درباری کو سچ بولنے پر بھرے دربار میں قتل کر دیا، لو اب مجھے قتل کرو۔ ملکہ نور چند لمحے خاموش رہی۔ سامنے فرش پر خون میں لت پت ایک لاش پڑی تھی، فرش پر شہوائی کی کٹی ہوئی انگلیاں بھی پڑی تھیں۔ ملکہ نور نے مہر النساء کو دیکھا اور کہنے لگی، اے بدکار عورت، بول، یہ بچے تو نے کہاں سے لیے؟ تو نے باپ کی اجازت کے بغیر شادی کیوں کی؟ ہم سب کو بے خبر کیوں رکھا؟ یہ کہہ کر وہ چمڑے کے کوڑے سے مہر النساء کو پیٹنے لگی۔ مہر النساء کی چیخوں میں اس کے بیٹوں کی چیخیں بھی شامل ہو گئیں۔ ملکہ نور اسے کوڑے مارتی جاتی تھی اور چیختے ہوئے کہہ رہی تھی، بول، اگر تم نے آدم ذات سے شادی کی تو پھر آدم ذات کو چھوڑ کر یہاں کیوں آ گئی؟ تاکہ ہماری رسوائی ہو؟ بول بول۔ مہر النساء مار کھاتی گئی۔ اب اس نے چیخنا بھی بند کر دیا تھا۔ جب ملکہ نور تھک گئی تو اس نے سپاہیوں کو حکم دیا، اسے ہتکڑیاں لگا کر زندان میں لے جاؤ اور اس کے بیٹوں کو بھی اس کے ساتھ بند کر دو۔ سپاہیوں نے ملکہ نور کے حکم کی تعمیل کی۔ ملکہ نور نے اپنے باپ کے نام خط لکھا، جس میں ساری داستان لکھی اور آخر میں لکھا، میں نے آپ کو ساری کہانی لکھ دی ہے، اب حکم دینا آپ کا کام ہے۔ آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہماری کتنی بے عزتی ہوئی ہے، میں آپ کے فیصلے کا شدت سے انتظار کر رہی ہوں۔ یہ خط ایک تیز رفتار جن کے ذریعے شاہ جنات کو پہنچا دیا گیا۔ خط پڑھنے کے بعد شاہ جنات کو اتنا غصہ آیا کہ اس کے منہ اور نتنوں سے آگ کے شعلے نکلنے لگے۔ اس نے اسی وقت جواب لکھ دیا، نور، اس لڑکی کی قسمت کا مالک میں تمہیں بناتا ہوں، تم اسے بے شک فوراً قتل کر دو، آئندہ اس کے بارے میں مجھے کچھ نہ لکھنا۔ شاہ جنات کا یہ جواب پڑھ کر ملکہ نور پھولے نہ سمائی۔ اس نے مہر النساء کو زندان سے منگوا کر پھر کوڑوں سے پٹائی کی اور پھر اسے زندان میں ڈال دیا۔ ادھر حسن کا اب کوئی حال پوچھنے والا نہ تھا۔ چلتے چلتے وہ درختوں کے جھنڈ میں رکا اور وہاں آگ جلا کر شیخ ابو الریش کی دی ہوئی خاک اس پر چھڑکی۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک جن نمودار ہوا جو درخت پر بیٹھا تھا، کہنے لگا، ہم اس سرزمین پر پاؤں نہیں رکھ سکتے، تم بھی درخت کے اوپر آ جاؤ۔ حسن درخت پر چڑھ گیا تو جن نے کہا، شیخ ابو الریش کی تم پر نظر ہے، انہوں نے تمہارے لیے یہ ڈبیا بھیجی ہے۔ یہ کہہ کر اس نے وہ ڈبیا حسن کو دے دی۔ حسن نے پوچھا، اس میں کیا ہے؟ تو جن نے کہا، یہ تم خود دیکھ لینا، اور غائب ہو گیا۔ شدید بارش ہونے لگی۔ حسن کو رات درخت پر ہی گزارنی پڑی۔ وہ ڈبیا کھول کر دیکھنا چاہتا تھا لیکن بارش اور تاریکی کی وجہ سے ایسا نہ کر سکا۔ جب صبح ہوئی تو اس نے وہ ڈبیا کھولی، اس میں ایک رکا تھا
जिस पर लिखा था, दरिया के बहाव के साथ साथ चलते जाओ, फिर तुम्हें फैसला करना होगा। याद रखो, तुम फैसला अपने हक में करना। हसन को कुछ समझ में ना आया कि उसका मतलब क्या है, लेकिन वो हिदायत के मुताबिक दरिया के बहाव के साथ साथ चलने लगा। हसन चलता रहा। काफ़ी अरसा चलने के बाद उसने देखा कि सामने दो लड़के एक दूसरे से गुत्थम गुत्था हो रहे हैं। हसन जल्दी से एक दरख्त की ओट में छुपकर उन्हें देखने लगा। एक बच्चा 10 बरस का और दूसरा 8 बरस का था। बड़ा छोटे को पीट रहा था, जो रो रो कर चीख रहा था, ये मैं लूँगा, वो तुम लोगे। हसन को शेख अबुर रेश का वाक़या याद आया और वो उनकी तरफ चल पड़ा और करीब जाकर पूछा, तुम क्यों लड़ रहे हो? बड़े लड़के ने ज़मीन की तरफ इशारा किया। हसन ने देखा वहाँ दो चीज़ें पड़ी थीं, एक पीतल की छड़ी और दूसरी चमड़े की टोपी। पीतल की छड़ी पर किसी नामालूम ज़ुबान में कुछ हरफ लिखे थे और टोपी बहुत मैली और गंदी थी। हसन को कुछ समझ में ना आया। छोटे लड़के ने रोकर हसन से कहा, चाचा जान, आप हमारा फैसला करें। हसन ने पूछा, क्या फैसला? बड़े लड़के ने हसन को बताया, हम दोनों सगे भाई हैं। हमारा बाप इस इलाके का बहुत बड़ा जादूगर था, वो मर गया है। उसने हमारे लिए दो चीज़ें छोड़ी हैं। मेरा छोटा भाई जिद कर रहा है कि वो पीतल की छड़ी लेगा, जबकि ये छड़ी मैं लेना चाहता हूँ। अब आप ही फैसला कर दें ताकि हमारा झगड़ा ख़त्म हो जाए। हसन ने कहा, अगर तुम अपने छोटे भाई को पीतल की छड़ी दे दो तो क्या होगा? ये टोपी से 1-2 पैसे ही ज़्यादा कीमती होगी। बड़ा लड़का कहने लगा, जनाब, आपको इन चीज़ों की हकीकत मालूम नहीं। इन दोनों चीज़ों में एक एक ऐसी खूबी है कि शाह जिन्नात की सारी हुकूमत भी इसकी कीमत पूरी नहीं कर सकती। हसन ने पूछा, अच्छा, तो फिर तुम मुझे बताओगे तो इनकी खूबी का इल्म होगा। तो बड़े लड़के ने छोटे भाई की तरफ यूं देखा जैसे कह रहा हो कि इसे बता दूं। छोटे लड़के ने सर हिलाया तो बड़ा लड़का बताने लगा, जनाब, ये पीतल की छड़ी जादू की ताकत का शाकार है। इसकी खूबी यह है कि इसको ज़मीन पर मार दें तो जिन्नात के 7 कबीले उस शख्स की फर्मा बरदारी करेंगे जिसके पास ये छड़ी होगी। हसन ने पूछा, और ये टोपी? उसने कहा, यह टोपी हमारे वालिद ने एक आदमजात के सर के चमड़े से बनाई थी, जो खुद बहुत बड़ा जादूगर था और हर बरस किसी मुसलमान को सोना बनाने की तरकीब सिखाने का लालच देकर कोहे साहब के दामन में उसकी कुर्बानी दिया करता था। हमारे वालिद ने हमें बताया था कि ये टोपी उस शख्स को मिलेगी जिसने उस आतिश परस्त को कत्ल किया होगा। लेकिन हमारे बाप को यहाँ गलती हुई, क्योंकि अब ये टोपी तो हम दोनों भाइयों में से किसी एक को मिलेगी। हसन समझ गया कि शेख अबू रेश के रुक्के का क्या मतलब है, और ये टोपी बहराम जादूगर के सर की खाल से बनी हुई है जिसे उसने कत्ल किया था। हसन ने पूछा, ये तो सब ठीक है, लेकिन तुमने उस टोपी की खूबी तो बताई ही नहीं। लड़के ने जवाब दिया, चाचा जान, इस टोपी को पहनने वाला दूसरों की नज़रों से ओझल हो जाता है। हसन सोचने लगा, अब किस्मत उस पर मेहरबान हो गई है, अब उसकी मुसीबतें ख़त्म होने वाली हैं। कुछ सोचकर उसने कहा, मैं तुम्हारा फैसला करूंगा और तुम एक इम्तिहान से गुजरोगे। पत्थर का एक टुकड़ा पूरी ताकत से फेंकूंगा। तुम में से जो सबसे पहले पत्थर के उस टुकड़े को मेरे पास ले आएगा उसे पीतल की छड़ी मिलेगी और दूसरे को टोपी। मंजूर? दोनों लड़कों ने कहा, हमें आपका ये फैसला मंजूर है। हसन ने एक पत्थर उठाकर पूरी ताकत से दूर फेंक दिया। वो दोनों भागने लगे। हसन ने देखा कि छोटा भाई बड़े भाई से आगे है। इससे पहले कि वो मुड़ते, हसन ने वो टोपी उठाकर अपने सर पर पहनी और पीतल की छड़ी हाथ में पकड़ ली। जब वो दोनों भाई वापस आए तो वहां उन्हें कोई दिखाई न दिया। वो समझ गए कि अजनबी उनकी टोपी और पीतल की छड़ी ले गया है। वो दोनों पछताने लगे कि क्यों आपस में झगड़े थे और क्यों एक अजनबी को फैसला करने के लिए कहा था। हसन को अब कोई खौफ न था। सर पर टोपी पहने वो शहर में दाखिल हुआ। उसे अब कोई नहीं देख सकता था। उसने शहवाई के घर का रुख किया। उसने देखा कि शहवाई लेटी है और उसे ही याद कर रही है। हसन ने शरारत का मजा लेने के लिए बर्तनों में से एक बर्तन उठाया, फिर दूसरा। शहवाई ने जब देखा कि बर्तन खुद ब खुद फजा में खड़े हिल रहे हैं तो वो घबरा गई। वो समझी कि मलका नूर ने कोई जादू कर दिया है। वो उसे कोसने और गालियां देने लगी तो हसन ने सर से टोपी उतार दी। हसन को देखकर शहवाई हैरान रह गई। फिर वो हसन को बाजू से पकड़कर अंदर वाले कमरे में ले गई और कहने लगी, बेटा, तुम नहीं जानते कि तुम्हारी जान खतरे में है। तुम जल्दी से कहीं छुप जाओ, मेरे घर की तो निगरानी हो रही है। हसन ने अपने बेटों के बारे में पूछा तो शहवाई कहने लगी, हाय, तुम्हारे बीवी और बच्चे दोनों जालिम की कैद में हैं और उन्हें हर रोज तंग करती है। वह पछता रही है कि तुम्हें क्यों छोड़ दिया। तुम्हारी तलाश हो रही है। अब जालिम मलका का इरादा यह है कि तुम पकड़े जाओ तो वो सबको एक साथ कत्ल कर दे। हसन ने शहवाई को तसल्ली दी और फिर उसे पीतल की छड़ी और टोपी के बारे में बताया। शहवाई ये सुनकर बेहद खुश हुई, क्योंकि वह ना सिर्फ उस जादूगर के मुतालिक जानती थी जिसने ये पीतल की छड़ी और टोपी बनाई थी,
بلکہ ان کی خوبیوں سے بھی واقف تھی۔ اس نے حسن کی خوش قسمتی پر اسے مبارکباد دی اور کہا کہ اب اس کی مصیبتیں جلد ختم ہو جائیں گی۔ شہوائی کہنے لگی، ذرا مجھے وہ ٹوپی دو، میں اسے پہن کر اس ظالم ملکہ سے بدلہ لوں گی جس نے میرے ہاتھ کی 2 انگلیاں کاٹی ہیں۔ حسن نے اسے سمجھایا کہ دل تو اس کا بھی یہی چاہتا ہے کہ وہ اسے قتل کر دے، لیکن وہ میری بیوی کی بڑی بہن ہے، تم بھی اسے معاف کر دو۔ شہوائی کہنے لگی، واقعی تم آدم کے بیٹے بڑے حوصلے والے ہوتے ہو۔ شہوائی نے حسن کو بتایا کہ مہر النساء اور بچے کہاں قید ہیں۔ حسن نے اجازت لی اور سر پر ٹوپی رکھی اور آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ حسن سر پر ٹوپی رکھے محل میں داخل ہوا، پھر قید خانے کے دروازے تک پہنچا۔ دروازے پر ایک بڑا قفل لگا ہوا تھا، یعنی تالا۔ حسن اس کے کھلنے کا انتظار کر رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک محافظ عورت پانی کا ایک گلاس لیے قید خانے کے دروازے پر آئی۔ قفل کھولا اور جوں ہی وہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی، حسن بھی اسی کے ساتھ داخل ہو گیا۔ اپنی بیوی اور بچوں کی حالت دیکھ کر اس کا دل بیٹھ گیا۔ اسے تو کوئی نہیں دیکھ سکتا تھا، وہ سب کو دیکھ رہا تھا اور دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ محافظ عورت نے حسن کے بچوں کو پانی پلایا، پھر مہر النساء سے آہستہ آہستہ کہنے لگی، آپ کو کوئی بھی ضرورت ہو تو مجھے بتا دیں، میں جان پر کھیل کر آپ کی ضرورت پوری کروں گی۔ مہر النساء نے ایک لمبی آہ بھری۔ حسن سب کچھ دیکھ اور سن رہا تھا۔ مہر النساء کہنے لگی، جو میں چاہتی ہوں وہ تو کسی کے بس میں نہیں۔ ہائے کوئی جا کر میرے خاوند حسن کو بتا دے کہ میں نے اس سے بے وفائی کی تو خدا نے مجھے اس کی سزا ان مصیبتوں کے ذریعے دی، اسے کہو مجھے معاف کر دے۔ حسن نے یہ سنا تو فوراً ٹوپی سر سے اتاری اور ظاہر ہو گیا۔ اسے دیکھ کر سب حیران رہ گئے، بچے اس کی طرف بھاگے اور اس کے ساتھ چمٹ گئے۔ مہر النساء کو تو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ محافظ عورت خوش بھی تھی اور پریشان بھی۔ خوش اس لیے کہ بچڑے مل گئے تھے اور ڈر رہی تھی کہ ملکہ نور کو علم ہو گیا تو وہ حسن کے ساتھ اسے بھی مروا دے گی۔ حسن نے اسے تسلی دی کہ اسے کوئی نہیں دیکھ سکتا۔ پھر حسن نے ٹوپی پہن کر غائب ہو کر دکھایا، پھر وہی ٹوپی مہر النساء کے سر پر رکھی تو وہ بھی آنکھوں سے اوجھل ہو گئی۔ محافظ عورت کو یقین ہو گیا کہ کوئی پریشانی نہیں تو وہ حسن کو وہیں چھوڑ کر چلی گئی اور دروازہ بند کر کے باہر سے تالا لگا دیا۔ وہ جسے وہ دنیا میں سب سے زیادہ چاہتا تھا، جس کی محبت میں وہ جان دے سکتا تھا، وہ اس کے سامنے تھی۔ اس کی بیوی مہر النساء جس کے ہاتھوں میں ہتھکڑی لگی تھی، جس کا لباس میلا اور پھٹا ہوا تھا، جسم پر کوڑوں کے نشان تھے۔ اس کے بچے کمزور اور اداس دکھائی دے رہے تھے۔ حسن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، مہر النساء گڑ گڑانے لگی، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو حسن، مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ میں تمہیں چھوڑ کر آ گئی، میں نے تمہاری محبت کی قدر نہ کی، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو۔ حسن نے اسے تسلی دی، بہت خوش ہوا کہ مہر النساء اس سے محبت کرتی ہے۔ پھر حسن نے اسے سارے سفر کی تکلیفوں بھری داستان سنائی تو مہر النساء کے دل میں حسن کی محبت اور بڑھ گئی کہ اپنی جان کو خطروں میں ڈال کر وہ اسے حاصل کرنے کے لیے آیا تھا۔ جب حسن نے مہر النساء کو پیتل کی چھڑی اور ٹوپی کی کہانی سنائی تو وہ بے حد خوش ہوئی۔ بچے بھی خوش تھے اور وہ ایک دوسرے سے باتیں کرتے رہے۔ سارے گلے شکوے دور ہو چکے تھے۔ قدموں کی چاپ سن کر وہ خاموش ہو گئے۔ حسن نے جلدی سے سر پر ٹوپی پہن لی، اب وہ کسی کو دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ دروازہ کھلا، ملکہ نور اندر داخل ہوئی اور کہنے لگی، تو کس سے باتیں کر رہی تھی بے غیرت؟ مہر النساء نے جواب دیا، کیا مجھے اپنے بچوں سے باتیں کرنے کی بھی ممانعت ہے؟ ملکہ نور کو مہر النساء کے اس جواب پر بڑا غصہ آیا۔ اس نے چمڑے کا کوڑا اٹھا کر پوری قوت سے مہر النساء کو مارنا چاہا تو اس کی بائیں پسلی میں حسن نے زور سے سوئی چبھو دی۔ ملکہ نور نے مڑ کر دیکھا لیکن اسے کوئی دکھائی نہ دیا۔ اس نے اسے اپنا وہم سمجھ کر دوبارہ کوڑا مارنے کے لیے اٹھایا تو حسن نے پھر اس کی دوسری پسلی میں سوئی چبھو دی۔ اس بار سوئی کے چبھنے سے وہ چیخی اور کوڑا اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے گر گیا۔ اسی لمحے اسے ایک بھاری آواز سنائی دی۔ یہ حسن تھا جو اپنی آواز بدل کر بول رہا تھا۔ حسن نے کہا، ظالم ملکہ، میں حضرت سلیمان علیہ السلام پیغمبر کی بھیجی ہوئی بدرو ہوں۔ اگر تم نے اب اس مظلوم پر ظلم کیا تو پھر تمہاری خیر نہیں، تمہیں سوئی دکھائی نہیں دے گی، میں دکھائی نہیں دے رہا، تمہیں وہ تلوار بھی دکھائی نہیں دے گی جو تمہارا سر ایک ہی وار میں کاٹ دے گی۔ ملکہ نور کے تو وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ وہ خوف سے تھر تھر کانپنے لگی۔ کوڑا وہیں پھینک کر وہ قید خانے سے باہر نکلی۔ محافظ عورت نے کفر لگا دیا۔ ملکہ نور بار بار پیچھے مڑ کر دیکھتی، بھاگتی جا رہی تھی۔ دربار میں پہنچتے اس نے شہوائی کو طلب کیا۔ شہوائی حاضر ہوئی تو ملکہ نور کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ وہ جس کے چہرے پر ہمیشہ قہر اور غصہ دکھائی دیا کرتا تھا، اب اس کا رنگ اڑا ہوا تھا اور خوف سے کانپ رہی تھی۔ شہوائی نے پوچھا، ملکہ عالیہ، میں حاضر ہوں، میرے لیے کیا حکم ہے؟ ملکہ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے خلاف معمول نرم لہجے میں کہنا شروع کیا، شہوائی، تم تو سب کچھ جانتی ہو
اور یہ بھی اندازہ لگا سکتی ہو کہ جب جزیرہ کی رعایا کو یہ معلوم ہو گیا کہ مہر النساء نے آدم ذات سے شادی کی پھر اسے چھوڑ آئی اور 2 بچوں کی وہ ماں ہے تو ہماری کتنی بدنامی ہوگی۔ ادھر والد نے حکم دیا ہے کہ اسے قتل کر دیا جائے۔ تم ہی بتاؤ یہ مسئلہ کیسے سلجھایا جائے؟ کیا انہیں لکھوں کہ سزا کم کر دی جائے؟ شہوائی بہت حیران ہوئی کہ اس ظالم کے پتھر دل میں رحم کیسے پیدا ہوا۔ وہ پوچھے بغیر نہ رہ سکی۔ اس نے کہا ملکہ عالیہ آپ تو بالکل ہی بدلی بدلی دکھائی دے رہی ہیں، کچھ دیر پہلے تک تو کیا کوئی خاص واقعہ ہوا ہے؟ ملکہ نور نے سوچا اگر میں نے بدرو کا ذکر کیا تو اس میں میری بے عزتی کا پہلو ہے، اس لیے وہ یہ بات گول کر گئی اور کہنے لگی ایسی کوئی بات نہیں ہوئی، بس تم ایسا کرو کہ قید خانے میں جا کر اس کے ہاتھ پاؤں کھول دو اور وہاں سے نکال کر آزاد کرو، اس کی خوراک، لباس اور دوسری ضرورتوں کا انتظام کر دو۔ شہوائی ملکہ نور کے اس بدلتے ہوئے رویے پر سوچتی جلدی جلدی زندان میں پہنچی تاکہ مہر النساء کو جلدی جلدی آزاد کر دے۔ جب دروازہ کھلوا کر اندر پہنچی تو اس نے بچوں اور مہر النساء کو ہنستے دیکھا۔ اس ہنسی میں ایک مردانہ آواز بھی شامل تھی جو حسن کی آواز تھی، لیکن حسن دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ حسن نے ٹوپی اتار دی تو وہ دکھائی دینے لگا۔ اب شہوائی کو کسی سے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں تھی کہ ملکہ نور کا مزاج کیسے تبدیل ہوا۔ وہ سمجھ گئی کہ یہ سب حسن اور اس کی ٹوپی کی کرامات ہیں۔ مہر النساء کو آزاد کرنے کے بعد اس کی ضرورتوں کا انتظام کر کے وہ سب بیٹھ کر سوچنے لگے کہ انہیں یہاں سے کیسے نکلنا ہے۔ مہر النساء اپنے بچوں کے ساتھ بغداد جانا چاہتی تھی۔ شہوائی نے بھی کہا کہ حسن اب اس کا بیٹا ہے اور وہ حسن کے ساتھ ہی جائے گی۔ شہوائی کی محبت اور تکلیفوں کا احساس کر کے حسن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ مہر النساء نے شہوائی کو گلے لگا کر کہا اب ہم ہمیشہ اکٹھے رہیں گے۔ شہوائی کہنے لگی تمہاری بڑی بہن کو میں خوب سمجھتی ہوں، ابھی ہمیں اس کے ارادوں پر نظر رکھنی ہوگی۔ میں جا کر اسے بتاتی ہوں کہ اس نے مجھے جو حکم دیا تھا میں نے اس کی تعمیل کر دی ہے، پھر دیکھوں گی کہ وہ کیا کہتی ہے۔ جب شہوائی چلی گئی تو حسن نے مہر النساء سے کہا میں بھی جاتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ ملکہ کا اب کیا ارادہ ہے۔ اس نے ٹوپی پہنی اور آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ شہوائی نے جو کچھ دیکھا وہ حیران کن تھا۔ ملکہ نور اس عورت کی پٹائی کر رہی تھی جسے مہر النساء کا محافظ بنایا گیا تھا۔ وہ اس سے پوچھ رہی تھی کہ بند کمرے کے اندر وہ آدمی کی آواز کس کی تھی۔ ملکہ نور کا دل کہہ رہا تھا کہ وہ حسن تھا، لیکن وہ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ کیوں؟ وہ یہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام حسن کی مدد کے لیے بدرو بھیج سکتے ہیں۔ جب شہوائی نے محافظ عورت کو اس طرح پٹتے دیکھا تو اس کا دل چاہا کہ وہ ملکہ نور کے ہاتھ سے کوڑا چھین لے۔ دربار میں موجود دوسرے لوگ بھی محافظ عورت کے لیے ہمدردی محسوس کر رہے تھے، مگر ملکہ نور کے ڈر سے خاموش بیٹھے تھے۔ اسی لمحے زوردار مردانہ کہہ کی آواز گونجی، پھر کوئی جو دکھائی نہیں دے رہا تھا اس نے اونچی دبدبے والی آواز میں کہا اے بدبخت عورت، تو حضرت سلیمان علیہ السلام کی بات بھی تسلیم نہیں کرتی؟ تو بھول گئی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام آدم ذات تھے، اس لیے وہ بے گناہ آدم ذات کی مدد کرتے ہیں۔ تیری بہن آدم ذات سے بیاہی ہوئی ہے، اس لیے حضرت سلیمان علیہ السلام اس کی مدد کر رہے ہیں۔ شہوائی اور محافظ عورت دونوں سمجھ گئیں کہ یہ حسن ہے، مگر ملکہ نور تو کانپنے لگی۔ اب بھرے دربار میں بدرو نے اس کا دم نکال دیا تھا۔ شہوائی نے موقع غنیمت سمجھا اور کہنے لگی ملکہ ضد چھوڑ دو، اب یہ آواز دربار میں موجود سب لوگوں نے سنی ہے، آپ کو خبردار کیا گیا ہے، اگر اب آپ نے کسی پر ظلم کیا تو پھر آپ کی خیر نہیں۔ ملکہ نور کانپ اور ڈر رہی تھی، لیکن اس کے دل کی نفرت سرد نہ ہوئی تھی۔ اس نے کہا تم کیا چاہتی ہو کہ میں انہیں آزاد کر دوں، انہیں یہاں سے جانے دوں؟ ایسا نہیں ہوگا، سنا؟ ابھی ملکہ نور اپنی بات پوری نہ کر سکی تھی کہ اس کے گال پر ایک زوردار تمانچہ لگا۔ تمانچے کی آواز سب نے سنی، لیکن تمانچہ مارنے والے کو کسی نے نہ دیکھا۔ ملکہ نور تمانچہ کھاتے ہی بے ہوش ہو گئی۔ دربار میں کھلبلی مچ گئی۔ طبیب بلائے گئے اور تھوڑی دیر کے بعد ملکہ کو ہوش آیا تو اس نے شہوائی کو قریب بلا کر کہا تم جا کر مہر النساء اور اس کے بچوں کے پاس رہو، جب بھی حسن گرفتار ہوا میں ان سب کو شاہ جنات کے پاس بھیج دوں گی، پھر وہ جانے اور اس کا کام جانے۔ ملکہ نور نے اب بھی ہتھیار نہیں ڈالے تھے۔ اب وہ سب لذیذ اور شاندار کھانے کے بعد سوچنے لگے کہ کس طرح یہاں سے آزادی حاصل کی جائے۔ حسن نے کہا میں چاہتا ہوں کہ ہم یہاں سے خون کا ایک قطرہ بہائے بغیر کسی طرح نکل جائیں۔ شہوائی نے کہا کہ ایسا ہونا بہت مشکل ہے، کیونکہ ملکہ نور کے دل میں کسی کی عزت ہے نہ لحاظ۔ وہ موقع کی تلاش میں رہے گی اور جو ہی موقع ملے گا وہ کاری وار کرے گی۔ مہر النساء نے بھی اس کی تائید کی اور کہا میری بہن معاف کرنا نہیں جانتی، وہ ضرور وار کرے گی۔ حسن ان کی باتیں سنتا رہا، پھر کہنے لگا آج ہمیں یہاں سے نکل جانا ہے، کہیں دور۔ میں چاہتا ہوں کہ پیتل کی چھڑی کی طاقت کو آزماؤں۔ سب نے اس کی تائید کی اور پھر وہ رات کے گہرے ہونے کا انتظار کرنے لگے۔ یہ ایک تاریک رات تھی، چاند تھا نہ ستارے، اور آسمان پر گہرے سیاہ بادل چھا رہے تھے۔
और फिर तेज हवा भी चलने लगी। शहवाई ने सबसे कहा, यह निहायत मुनासिब मौका है यहाँ से निकलने का। वो सब चल पड़े। एक बेटे को मेहरुन्निसा ने और दूसरे को हसन ने उठाया। सारा शहर सो रहा था। तारीकी इतनी थी कि वो एक दूसरे के साथ जुड़कर चल रहे थे। तेज तेज कदम उठाते शहर के बाहर पहुंच गए। शहवाई ने कहा, बेटा हसन, ये मुनासिब जगह है, अब तुम पीतल की छड़ी को इस्तेमाल में लाओ। हसन ने शहवाई के कहने पर रुककर जमीन पर छड़ी को मारा और ऊंची आवाज में बोला, ऐ इस पीतल की छड़ी के गुलामों, मेरे सामने हाजिर हो जाओ। और फिर चंद लम्हों के बाद जो कुछ हुआ वो नाकाबिले यकीन था। अचानक जमीन उभरने लगी और फिर यकदम फट गई। उसमें से 7 जिन निकले। उन्होंने एक साथ 3-3 बार झुककर हसन को सलाम किया और कहा, हमारे मालिक, हमारे आका, हम हाजिर हैं, हम आपके गुलाम हैं। आपके हुक्म पर हम पहाड़ों को उठाकर समुद्र में फेंक सकते हैं। हसन ने उनकी तरफ देखा। उनमें कुछ जवान थे और एक ऐसा जिन भी था जिसकी दाढ़ी उसकी नाफ तक लटक रही थी। हसन ने उनसे कहा, आप अपने बारे में बताएं और ये भी कि आपके पास कुल कितनी फौज है। उस लंबी दाढ़ी वाले जिन ने अदब से जवाब दिया, हमारे आका, हम 7 जो आपके हजूर खड़े हैं 7 बादशाह हैं और हम में से हर एक बादशाह जिन्नात और भूत प्रेतों के 7 कबीलों का बादशाह है। हम 7 बादशाह मुख्तलिफ रंगों नस्ल के जिनों और भूतों प्रेतों पर हुकूमत करते हैं। हमारे कबीले और आया मुख्तलिफ इलाकों में रहते हैं। कुछ ऐसे पहाड़ों पर रहते हैं जिनके दामन में दरिया बहते हैं, कुछ ऐसे हैं जो सहराओं में आबाद हैं, कुछ कबीले जंगलों में रहते हैं, ऐसे भी हैं जो समुद्र में रहते हैं और ऐसे भी जो ज़मीन के नीचे आबाद हैं। वो एक लम्हे के लिए रुका, फिर कहने लगा, हम सब आपके गुलाम हैं, आपके हुक्म के पाबंद, इसलिए कि आप इस पीतल के छड़ी के मालिक हैं। हसन ने कुछ सोचा, फिर कहा, मैं तुम्हारी फौजें देखने का ख्वाहिशमंद हूँ। लंबी दाढ़ी वाले जिन ने कहा, हमारे आका, हमें आपके हुक्म की तामील में कोई यार नहीं, लेकिन और आपके ये साथी हमारी अफवाज को देखने की ताब नहीं ला सकते, क्योंकि हमारी अफवाज बहुत खौफनाक और डरा देने वाली हैं। मेरे आका, गुस्ताखी माफ़, क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आप ऐसा क्यों चाहते हैं? हसन ने जवाब दिया, असल में मैं तुम्हारी ताकत का अंदाज़ा लगाना चाहता हूँ कि वक्त आने पर तुम मेरी किस हद तक और कितनी मदद कर सकते हो। उस जिन ने जवाब दिया, आप इसकी फिक्र न करें आका, हम वक्त आने पर आपकी इतनी मदद कर सकते हैं कि आपको उसकी तवक्को भी नहीं होगी। हसन को उनकी बातों पर पूरा यकीन आ गया। उसने कुछ सोचा और फिर कहने लगा, ठीक है, अब तुम ऐसा करो कि हम सबको फौरी तौर पर बगदाद पहुंचा दो। हसन ने देखा कि 7 जिन्होंने गर्दनें झुका ली हैं और खामोश खड़े हैं। ये सब उसके लिए नामुमकिन को मुमकिन बनाकर दिखाने का दावा कर रहे थे और अब सर झुकाए क्यों खड़े हैं। हसन ने बेचैनी से पूछा, क्या बात है, चुप क्यों लग गई है? क्या तुम हमें बगदाद नहीं पहुंचा सकते? सफ़ेद लंबी दाढ़ी वाले जिन ने ही इसका जवाब दिया। कहने लगा, आका, ऐसी कोई बात नहीं। असल में हमने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कसम खा रखी है कि हम किसी इंसान को अपनी कमर पर नहीं बिठाएंगे, वरना आपको बगदाद पहुंचाना हमारे लिए क्या मुश्किल है। हसन ने पूछा, तो फिर क्या होगा? वो कहने लगा, हमारे आका, हम अपने कुछ भूतों को घोड़े की शक्ल में तब्दील कर देते हैं, वो आपको बगदाद पहुंचा देंगे। सफ़ेद दाढ़ी वाले जिन की बात सुनकर शहवाई ने अचानक पूछा, क्या तुम शेख अबू रेश के शागिर्द तो नहीं हो? उन्होंने एक साथ जवाब दिया, हाँ, हम उनके शागिर्द भी हैं और मुरीद भी, लेकिन तुम क्यों पूछ रही हो? शहवाई ने जवाब दिया, इसलिए कि मैं भी उन्हीं की शागिर्द हूँ। सफ़ेद दाढ़ी वाले जिन ने कहा, तो बहन, बगदाद पहुंचाने का काम तो तुम भी कर सकती हो। शहवाई ने संजीदगी से जवाब दिया, असल काम बगदाद पहुंचाना नहीं है, खदशा यह है कि मलका नूर शाह जिन्नात की फौजों के साथ हम पर हमला कर देगी। सफ़ेद दाढ़ी वाले जिन ने सारे हिलाते हुए कहा, ऐसा तो ज़रूर होगा, क्योंकि मलका को फरार की खबर ज़रूर मिल जाएगी और रास्ते में ही आ लेगी। शाह जिन्नात की फौजें उसके साथ होंगी और फिर जंग तो ज़रूर होगी। वो रुका। उसने अपने साथी जिनों की तरफ देखा, फिर हसन से मुखातिब हुआ, हम उनका जान तोड़कर मुकाबला करेंगे, लेकिन फतह किसकी होती है ये अभी नहीं कहा जा सकता। लेकिन हमारे आका, जिस तरह अब तक किस्मत ने आपका साथ दिया है, उसको सामने रखते हुए उम्मीद की जा सकती है कि आपका मुकद्दर ही कामयाब होगा। हसन ने मेहरुन्निसा और अपने बच्चों की तरफ देखा। दिल में कहा, अब हर खतरे का मुकाबला तो करना ही होगा, यहाँ से तो बहरहाल निकलना होगा, इसके सिवा कोई चारा नहीं। हसन ने जिनों से कहा, अब तुम हमारी रवानगी का इंतजाम करो। हसन के हुक्म देने की देर थी कि उन 7 जिनों ने जोर जोर से जमीन पर एक साथ पांव मारे। जमीन कांपने लगी। उनके लिए अपना वजूद संभालना मुश्किल हो गया। जमीन फट गई। उसमें से 3 बहुत ताकतवर खूबसूरत घोड़े निकले। उन पर जीनें कसी थीं। हर एक घोड़े की जीन के साथ एक पानी का मशकीज़ा और एक खुराक का थैला बंधा हुआ था। सफ़ेद दाढ़ी वाले जिन ने कहा, इस पानी और खुराक को थोड़ा ना समझिएगा, ये कभी ख़त्म नहीं होंगे, आप जितना जी चाहें खाएं और पिएं।
एक घोड़े पर हसन सवार हुआ और अपने साथ अपने बेटे नासिर को बिठाया। दूसरे घोड़े पर मेहरुन्निसा और सफ्तर बैठे। तीसरे घोड़े पर शहवाई ने सवारी की। हसन ने सातों जिन्नों से कहा, अब तुम अपनी फौज तैयार रखो ताकि जिस वक्त जरूरत पड़े मदद को आ सको। उन सब ने सर झुकाकर यक जुबान होकर कहा, आका आप फिक्र ही न करें, आपके हुक्म पर हमारी सारी अफवाज आपकी मदद के लिए एक लम्हे में हाजिर हो जाएंगी। हसन ने उन सब को जाने की इजाजत दी और उसी लम्हे वो घोड़े जमीन से कदम उठाकर हवा में उड़ने लगे। चंद घंटों के बाद सुबह को उजाला फैलने लगा। घोड़ों ने यकदम अपना रुख बदल लिया। अब वो आम रास्ते से हटकर एक ऊंचे पहाड़ के साथ साथ भाग रहे थे। असल में वो घोड़े तो नहीं थे, भूत प्रेत थे, इसलिए उन्हें जो हिदायत दी गई थी उन पर अमल कर रहे थे। ये सफर तेज था। महीनों के फासले दिनों में तय हो रहे थे। जब मुनासिब होता वो रुक जाते, खाना खाते, कुछ आराम करते। उसके बावजूद ये सफर खौफनाक था, लेकिन हसन खुश था, इसलिए कि अब वो अकेला सफर नहीं कर रहा था, बल्कि उसकी बीवी और बच्चे उसके साथ सफर कर रहे थे। ये बगदाद की तरफ वापसी का सफर था। उस सफर में अपने बीवी बच्चों का दिल कहानियां और वाकयात सुनाकर बहलाता रहा। तरह तरह के बदलते मंजर भी उनकी तवज्जो मबजूल करा लेते थे। इसके बावजूद बेचैन थे। खौफ दिलों में समाया हुआ था। वो जानते थे कि मलका नूर के पत्थर दिल में रहम पैदा नहीं हो सकता। वो जरूर बदला लेने के लिए आएगी। और फिर ऐसा ही हुआ। एक दिन ये छोटा सा काफिला जा रहा था कि उन्होंने पहाड़ के पीछे एक आंधी उठते देखी, जो बहुत तेजी से फैलती हुई उनकी तरफ बढ़ती चली आ रही थी। उस आंधी और उनके दरमियान फासला घटता रहा, और जो जो फासला कम हुआ, चीखों पुकार के साथ घोड़ों के हिनहिनाने की आवाजें भी आने लगीं। शहवाई ने चीख कर कहा, हसन बेटे, घोड़ों को रोको और फौरन पीतल की छड़ी जमीन पर मारकर अपने हुक्म मानने वालों की फौज तलब करो। ऐसा ना हो कि दुश्मन अचानक हम पर गलबा हासिल कर ले। हसन ने घोड़ों को रोका। पहला काम यह किया कि वो तिलिस्मी टोपी मेहरुन्निसा के सर पर रख दी ताकि वो किसी को नजर ना आ सके। उसके बाद हसन ने पीतल की छड़ी जोर से जमीन पर मारी। उसी लम्हे सातों जिन बादशाह हाजिर हो गए और सर झुकाकर कहने लगे, आका हम हाजिर हो गए हैं। हसन ने पूछा, तुम अपनी अफवाज साथ लेकर आए हो? उन्होंने जवाब दिया, हमारे आका, ये लश्कर जो आप देख रहे हैं ये आपके ही गुलामों का है। शाह जिन्नात की बेटी मलका नूर एक जबरदस्त लश्कर की कमान करते हुए रवाना हो चुकी है। अब वो यहाँ पहुँचने वाली है। हम उससे पहले यहाँ पहुँच गए हैं ताकि हम उसके लश्कर के आने से पहले पहाड़ों और ऊंची जगहों पर कब्जा कर लें, क्योंकि ऐसा करने से हमारा कम से कम नुकसान होगा। हसन को पीतल की छड़ी के गुलामों के बरवक्त पहुंचने पर बहुत खुशी हुई। एक बात उसके दिल में खटक रही थी। उसने पूछा, ये क्या बात है कि वैसे तो तुम हवा में उड़ते हो, लेकिन लड़ाई के लिए जमीन पसंद करते हो? सफेद लंबी दाढ़ी वाले जिन ने जवाब दिया, आका, आपने बड़ी अक्लमंदी का सबूत देकर यह सवाल पूछा है। हकीकत यह है कि हम हवा में भी लड़ सकते हैं, लेकिन हवा में लड़ाई से हमारी ताकत बहुत ज्यादा खर्च होती है और हम मजबूती से जमकर नहीं लड़ सकते। इसलिए हम चाहते हैं कि जब लड़ें तो हमारे घोड़ों के कदम जमीन पर हों। हसन ने जवाब दिया, हो, मैं समझ गया, जमीन में बहुत ताकत होती है। सफेद लंबी दाढ़ी वाले जिन ने कहा, हम आपको एक ऊंची और महफूज जगह पर बिठा देते हैं ताकि आप वहां से लड़ाई को अपनी आंखों से देख सकें। उन्हें एक महफूज और ऊंचे मकाम पर बिठाकर वो अपने लश्कर को तरतीब देने और जंग की तैयारी में मसरूफ हो गए। थोड़ी देर के बाद वो सातों जिन फिर हाजिर हुए और कहा, हमने अपनी फौज का एक दस्ता मलका नूर की फौज को रोकने के लिए रवाना कर दिया है ताकि वो उसकी ताकत रास्ते में ही तोड़ दे। जो बाकी बचेगा उसका सफाया हम यहाँ कर देंगे। हसन उनकी हिकमत अमली पर बहुत खुश हुआ। मेहरुन्निसा जो उस वक्त हसन के पास बैठी थी, उसने उसके कान में कहा, इन्हें कह दो कि ये मलका नूर को कत्ल ना करें बल्कि जिंदा गिरफ्तार करें। हसन ने उन जिनों को यह हिदायत दी तो वो कहने लगे, आका, हुक्म की तामील होगी। और फिर हलचल मच गई। शोर गुल का तूफान उठ खड़ा हुआ। वो सातों जिन वहां से ये कहते हुए भाग गए कि अफसोस, हमारा भेजा हुआ दस्ता मलका नूर के लश्कर की ताकत कम करने और रोकने में नाकाम रहा। और फिर अचानक पहाड़ों के पीछे से एक तारीक बादल ऊपर उठा और दोनों लश्कर एक दूसरे से गुत्थम गुत्था हो गए। यूं लगता था जैसे कयामत टूट पड़ी है। जिन्नात की अफवाज की आवाजें कड़कती बिजलियों की तरह थी। दोनों अफवाज एक दूसरे से मुकाबला कर रही थी। उनके नथनों से धुआं और आग के शोले निकल रहे थे। चारों तरफ धुआं था या आग के शोले, और थोड़ी देर बाद वहां लाशों के ढेर लग चुके थे। हसन खुद उस खौफनाक लड़ाई को देखकर दहल रहा था। उसके बेटे कांप रहे थे। हसन ने उन्हें तसल्ली दी, हौसला बढ़ाया। मेहरुन्निसा अभी तक सर पर तिलिस्मी टोपी ओढ़े उनके पास बैठी थी। हसन ने उसकी सिसकियां सुनी तो पूछा, क्या हुआ? उसने कहा, काश मेरी बहन जिंदा रहे, लड़ाई में काम ना आ जाए। हसन के बजाय उसकी बात का जवाब शहवाई ने दिया। कहने लगी, ये देखो,
میرا ہاتھ جس کی 2 انگلیاں کٹی ہوئی ہیں اسے اپنے ظلم کی سزا ضرور ملے گی۔ مہر النساء کو شہوائی کی بات بہت بری لگی، لیکن وہ نرمی سے کہنے لگی، بہتر تو یہ ہوگا کہ وہ گرفتار ہو کر سامنے لائی جائے اور ہم اسے معاف کر دیں۔ حسن نے کہا، یہ تو صرف خدا کو معلوم ہے کہ کون گرفتار ہوتا ہے۔ ہماری فوج کا وہ دستہ جو انہیں روکنے گیا تھا شکست کھا چکا ہے۔ سب پر گھبراہٹ طاری ہو چکی تھی۔ مہر النساء نے کہا، کیا یہ بہتر نہ تھا کہ ہم سفر جاری رکھتے؟ حسن نے جواب دیا، مہر النساء کیسی باتیں کرتی ہو؟ اگر ہمیں شکست ہو جاتی تو وہ راستے میں ہی ہمارا قیمہ بنا دیتے۔ یہاں بیٹھے ہم سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ دعا کرو کہ ہمیں فتح نصیب ہو۔ اور پھر رات کی تاریکی چھانے لگی تو دونوں فوجوں نے لڑائی بند کر دی اور اپنی اپنی جگہوں پر چلے گئے۔ میدان جنگ میں لاشوں کے انبار تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد پیتل کی چھڑی کے غلام ساتوں جن حاضر ہوئے، سر جھکا کر سلام کیا۔ حسن نے پوچھا، آج کی جنگ کا کیا حال رہا؟ اس نے کہا، ہمارے آقا، ہم نے جو دستہ ملکہ نور کو لشکر کو روکنے کے لیے بھیجا تھا اس میں سے صرف چند ہی زندہ بچ کر آ سکے، لیکن انہوں نے ملکہ نور کے لشکر کو بہت نقصان پہنچایا۔ اس جنگ کا فیصلہ آج ہی ہو جاتا اگر رات نہ ہو جاتی، لیکن کل تو فیصلے کا دن ہوگا۔ حسن نے دیکھا کہ میدان جنگ تاریکی میں ڈوبا ہوا ہے، لیکن کچھ حرکت کرتی ہوئی روشنیاں نظر آ رہی ہیں۔ حسن نے ان روشنیوں کے بارے میں سوال کیا تو لمبی داڑھی والے جن نے جواب دیا، ہمارے آقا، یہ ملکہ نور کے سپاہی ہیں جو آپ کی لاشوں کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ ملکہ نور کا حکم ہے کہ شہوائی مہر النساء اور حسن کو جہاں دیکھیں فوراً قتل کر دیں۔ قید خانے کی محافظ عورت پر بہت ظلم توڑا گیا تھا، اس لیے اس نے بتا دیا کہ حسن خود غائب ہو جاتا تھا اور ملکہ کو ڈرانے والی بدرو کا کوئی وجود نہیں تھا۔ آقا، وہ آپ کو دھوکے باز سمجھتی ہے۔ یہ سن کر مہر النساء تو بہت ڈر گئی۔ وہ پوچھنے لگی، تم نے ہماری حفاظت کا تو خاص انتظام کیا ہوگا۔ 7 جن ادب سے جھکے اور سفید داڑھی والے جن نے جواب دیا، آپ بے فکر رہیں، ہم نے سب سے پہلے آپ ہی کی حفاظت کا انتظام کیا ہے۔ اس وقت تاریکی ہے، پھر بھی ذرا اوپر دیکھیں۔ حسن نے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر تاریکی میں دیکھا تو اسے اپنے سروں کے بہت اوپر گدھ دائرے میں اڑتے نظر آئے۔ حسن نے کہا، یہ تو گدھ لگتے ہیں، تاریکی میں ٹھیک سے دکھائی نہیں دے رہے۔ سفید لمبی داڑھی والے جن نے کہا، ہمارے آقا، شکل سے تو یہ گدھ ہی ہیں، لیکن دراصل یہ نہایت طاقتور شیطان ہیں۔ یہ آپ سب کی حفاظت کر رہے ہیں، اگر کوئی آپ کی طرف بڑھا تو یہ اس کو منٹوں میں ٹکڑے کر دیں گے۔ حسن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ خدا کا شکر ادا کر رہا تھا جس نے اس کی مہر النساء اور بچوں کو حفاظت کے لیے ایسا بندوبست کر دیا تھا۔ اچانک شور ہوا اور وہ 7 جن یہ کہہ کر بھاگے کہ ملکہ کی فوج نے شب خون مار دیا ہے۔ ملکہ نور نے واقعی چال بازی سے کام لیا تھا۔ حالانکہ رات کا وقت آرام کے لیے تھا، مگر اس نے اپنی فوج کو حملہ کرنے کا حکم دیا اور یہی حکم اس کی بدنصیبی ثابت ہوا۔ 7 جنات کی فوج نے جی جان سے لڑنا شروع کیا۔ ادھر ملکہ نور کے ساتھی تاریکی میں اپنے ہی ساتھیوں کو قتل کرنے لگے۔ اس سے 7 جنات کی فوج کو سنہری موقع مل گیا اور انہوں نے ملکہ نور کے لشکر کو قتل کرنا شروع کر دیا۔ ملکہ نور نے اب جنگ کا پاسا پلٹتے دیکھ لیا تھا۔ وہ اپنے چند محافظوں کو ساتھ لے کر میدان جنگ سے فرار ہونے لگی، لیکن حسن کے جنوں نے پہلے سے اس کا انتظام کر رکھا تھا۔ چند بہادر سپاہیوں کو پہلے سے ملکہ نور کی نگرانی سونپی ہوئی تھی، چنانچہ جو ہی ملکہ نور گھوڑے پر سوار ہوئی انہوں نے اسے گرفتار کر لیا۔ جو ہی صبح ہوئی، پیتل کی چھڑی کے 7 سردار جن شان کے ساتھ چلتے ہوئے حسن کے پاس حاضر ہوئے، سلام کیا اور پھر حسن کو فتح کی مبارکباد دی۔ اس کے بعد انہوں نے پہاڑی کی چوٹی پر 3 شاندار تخت بچھائے، ان پر مہر النساء، حسن، شہوائی اور ناصر و منصور کو بٹھایا اور کہا، ہمارے آقا، اجازت دیجیے کہ ہم قیدیوں کو آپ کے حضور پیش کر سکیں۔ سب سے پہلے ملکہ نور کو پیش کیا گیا۔ اس کے ہاتھ میں ہتکڑی تھی اور پیروں میں بیڑیاں تھیں۔ وہ زخمی تھی، لباس میلا، گندا اور پھٹ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں خوف سے سرخ تھیں اور اس کے ایک ہاتھ کی 2 انگلیاں کٹی ہوئی تھیں۔ قیدی کی حالت میں بھی اس کا سر اٹھا ہوا تھا اور چال میں وقار تھا۔ وہ سچ مچ ملکہ تھی، اگرچہ اسے شکست ہو چکی تھی۔ اپنی بڑی بہن کو اس حالت میں دیکھ کر مہر النساء کی چیخیں نکل گئی۔ اس نے اپنے سر سے طلسمی ٹوپی اتاری اور اپنی بہن کے استقبال کے لیے بڑھنے لگی تو شہوائی نے اس کا بازو پکڑ کر اسے روک لیا اور ملکہ نور کو مخاطب کر کے کہنے لگی، آج تم نے اپنے ظلم کا انجام دیکھ لیا۔ پھر اس نے ملکہ نور کا وہ ہاتھ پکڑ کر اونچا کیا جس کی 2 انگلیاں کٹی ہوئی تھیں۔ دیکھا، تیرے بھی اسی ہاتھ کی انگلیاں کٹی ہیں جس ہاتھ کی تو نے میری انگلیاں کاٹی تھیں۔ ایک دن تم نے حسن کا خون بہایا تھا، آج تیرے زخموں سے بھی خون بہہ رہا ہے، اور جو حالت تیرے ظلم و ستم سہتے ہوئے تیری بہن کے لباس کی تھی، آج وہی صورت تیرے لباس کی ہے۔ ملکہ نور خاموش کھڑی رہی۔ مہر النساء نے کہا، یہ وقت ایسی باتوں کا نہیں ہے،
ہم سب تقدیر کے غلام ہیں، تم اب بھی میری بہن ہو، اسے معاف کر دو شہوائی ماں۔ مہر النساء نے ان کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، میرے سرتاج آپ آدم ذات ہیں، رحم دل ہیں، آپ سب قیدیوں کو رہا کرنے کا حکم دیں اور سب سے پہلے میری بہن کی رہائی کا حکم دیں۔ حسن نے حکم دیا، ملکہ نور کی ہتکڑی اور بیڑی اتار دی گئی۔ مہر النساء اپنی بہن سے لپٹ کر رونے لگی تو ملکہ نور کا پتھر دل بھی پگھلا اور وہ زاروں کے تار روتی ہوئی کہنے لگی، میں نے تم پر بہت ظلم کیے، سب پر بہت ظلم کیے، سب لوگ مجھے معاف کر دیں۔ حسن نے حکم دیا کہ ملکہ نور کے سب قیدیوں کو آزاد کر کے انہیں نیا لباس فراہم کیا جائے۔ پیتل کی چھڑی کے ساتوں جنہوں نے فوراً حکم کی تعمیل کی۔ اس کے بعد حسن نے حکم دیا کہ سوائے ملکہ نور کے اس کے لشکر کے تمام سپاہیوں کو جانے دیا جائے۔ اس حکم کی بھی تعمیل ہوئی۔ اس کے بعد حسن نے پیتل کی چھڑی کے ساتوں جنہوں سے کہا کہ اب وہ بھی جا سکتے ہیں۔ وہ سر جھکا کر سلام کر کے چلے گئے۔ مہر النساء نے اپنی بہن ملکہ نور کو نیا لباس پہنایا۔ حسن نے شہوائی اور ملکہ نور کی بھی صلح کرا دی۔ ملکہ نور نے سچے دل سے شہوائی سے معافی مانگی۔ صبح ہونے تک وہ سب جاگتے رہے اور باتیں کرتے رہے۔ حسن نے ملکہ نور کو اپنی ساری داستان سنائی تو وہ کہنے لگی، ہو تو تم آدم ذات، لیکن طاقت میں تم ہمارے والد شاہ جنات سے بھی زیادہ طاقتور ہو، کیونکہ شیخ ابو الریش جس کا دوست ہو وہ سب سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے۔ جس دن تم فرار ہوئے شاہ جنات خود میرے پاس آئے۔ ہمارے باپ نے تمہیں قتل کرنے اور تمہاری تقدیر کا مالک بننے کا حکم مجھے دے دیا تھا۔ وہ پچھتا رہے تھے اور سمجھتے تھے کہ شاید میں تمہیں قتل کرا چکی ہوں۔ وہ بہت دکھی تھے۔ میں نے جب انہیں بتایا کہ میں نے تمہیں قتل نہیں کیا تو خوش ہو گئے۔ ملکہ نور نے سر جھکا کر شرمندگی سے کہا، ہمارے والد شاہ جنات نے مجھے تمہیں قتل کرنے سے منع کر دیا تھا۔ میں نے ان کے حکم کی خلاف ورزی کر کے خود اپنی مرضی سے تمہیں قتل کرنے کے لیے لشکر لے کر آئی تھی۔ ملکہ نور نے پھر حسن کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، حسن بھائی، تم نے تو میری ساری طاقت تباہ کر دی، تم واقعی ہم سے زیادہ طاقتور ہو۔ تھوڑی دیر تک سب خاموش رہے، پھر ملکہ نور کہنے لگی، ہمارا باپ بہت غمگین ہوگا، میں چاہتی ہوں کہ مہر النساء اور تم ان سے مل کر ان کی دعائیں حاصل کر لو۔ اب وہ تمہاری اور مہر النساء کی شادی کی مخالفت نہیں کریں گے، کیونکہ انہیں بھی پتہ چل جائے گا کہ تم بہت طاقتور ہو۔ کیا ہی بہتر ہو کہ تم سب جزیرہ چلو اور شاہ جنات سے ملو۔ مہر النساء بھی یہی چاہتی تھی، وہ بھی اپنے باپ شاہ جنات سے ملنے کے لیے بےتاب تھی۔ حسن خاموش رہا، وہ سوچنے لگا تھا، پھر اس نے کہا، میری ماں بغداد میں میرے لیے تڑپ رہی ہوگی، میری 7 پریاں میری راہ تک رہی ہوں گی، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اب واپس جزیرہ نہیں جانا چاہیے، لیکن میں جانتا ہوں کہ میری پیاری بیوی مہر النساء کی شاہ جنات سے ملاقات ضرور ہوگی، اس لیے میں نے سوچا ہے کہ میں شیخ ابو الریش سے درخواست کروں گا کہ وہ شاہ جنات کو ہمارے ساتھ ملاقات کے لیے یہاں پہنچا دیں۔ حسن نے آگ جلائی اور شیخ ابو الریش کی دی ہوئی خاک کی ایک چٹکی اس میں ڈال دی۔ دوسرے ہی لمحے شیخ ابو الریش خود تشریف لے آئے۔ اس بار انہوں نے اپنے کسی جن کو نہیں بھیجا تھا۔ سب نے ان کا احترام سے استقبال کیا۔ انہوں نے حسن کی آرزو اسی لمحے پوری کر دی۔ شاہ جنات چند منٹوں کے بعد وہاں بیٹھا اپنی چہیتی بیٹی مہر النساء اور اس کے بیٹوں سے پیار کر رہا تھا۔ شیخ ابو الریش فوراً غائب ہو گئے۔ جب رخصت کا لمحہ آیا تو ملکہ نور شہوائی سے لپٹ کر رو رو کر درخواست کرنے لگی کہ وہ اسے اکیلا چھوڑ کر نہ جائے۔ شہوائی نے بھی اس کی منت سماجت پر اس کے ساتھ جزیرہ جانے کا ارادہ کر لیا۔ شاہ جنات اپنی بیٹی نور اور شہوائی کو لے کر چلا گیا۔ جاتے وقت اس نے وعدہ لیا کہ حسن اور مہر النساء ہر 3 برس بعد انہیں ملنے کے لیے آیا کریں گے۔ واپسی کا سفر بہت تیزی سے ہوا۔ اس کا انتظام شیخ ابو الریش نے کیا۔ راستے میں حسن اپنے بیوی بچوں کے ساتھ سرزمین کافور رکا اور بادشاہ سے ملاقات کی۔ بادشاہ نے اس کی کامیاب واپسی پر شاندار جشن منایا اور سب کو بہت شاندار اور قیمتی تحفے دے کر رخصت کیا۔ اس کے بعد سفر کرتے ہوئے حسن اور اس کی بیوی بچے شیخ ابو الریش سے ملاقات کے لیے رکے۔ وہاں شیخ عبد القدوس بھی تشریف لائے۔ حسن نے ان کا دل سے شکریہ ادا کیا تو وہ حسن کی بہادری کی تعریف کرنے لگے۔ ان کی بے انتہا مہربانی اور احسانات کو سامنے رکھتے ہوئے پیتل کی چھڑی شیخ ابو الریش کو اور طلسمی ٹوپی عبد القدوس کو نظر کر دی تو وہ بہت خوش ہوئے اور انہوں نے تیز رفتار سواری کا انتظام کر کے حسن اور اس کی بیوی بچوں کو رخصت کیا۔ حسن کی 7 پری بہنیں بے حد خوش ہوئیں۔ سب سے چھوٹی پری تو خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی۔ انہوں نے محل میں زبردست جشن منایا اور پھر وعدہ لیا کہ وہ انہیں ملنے کے لیے آیا کریں گے۔ جب وہ رخصت ہوئے تو 7 بہنوں نے انہیں تحفوں سے لاد دیا تھا۔ بغداد تک کا سفر بہت خوشگوار تھا۔ حسن نے سب کچھ حاصل کر لیا تھا۔ اس کی بوڑھی ماں اسے دیکھ کر خدا کے حضور سجدے میں گر گئی۔ وہ اپنے پوتوں کو دیکھ کر
خوشی سے باغ باغ ہو گئی۔ مہر النساء نے اپنی ساس سے معافی مانگی تو حسن کی ماں نے اسے سینے سے لگا لیا۔ حسن، مہر النساء اور اس کے بیٹوں کی واپسی کی خبر سارے بغداد میں پھیل گئی۔ ملکہ زبیدہ نے انہیں دعوت پر بلایا۔ یہ ایسی شاندار دعوت تھی کہ جس کی مثال نہیں ملتی۔ ملکہ کے حکم پر بغداد کے ہر ایک غریب کو کھانا کھلایا گیا۔ سارے بغداد میں لنگر کھل گئے تھے۔ اس کے بعد حسن اور مہر النساء کے زندگی کا ہر دن عید اور رات شب برات تھی۔ خدا نے حسن اور مہر النساء کو خوشیاں عطا کی۔ اللہ تعالیٰ سب کہانی سننے والوں کو بھی ایسی ہی خوشیوں سے نوازے، آمین۔